हम्म। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आदाब, अस्सलाम वालेकुम। चिराग हमेश तनकीदी नशिस्त। और ऐसा हुआ बीच में कि चिराग हमेश के एक दो प्रोग्राम नहीं हुए, जो तवातुर से होते हैं। लेकिन इसकी वजह ये थी कि अभी भी कुछ ना कुछ इवेंट सारे मुल्क में कहीं ना कहीं चल ही रहे हैं। लेकिन उन दिनों बहुत चल रहे थे। और हमारी कुछ मुलाजमत की मसरूफियात भी ऐसी होती हैं कि हमें इवेंट्स में जिम्मेदारी देनी होती है, तो मैं इसलिए प्रोग्राम नहीं कर सकी। लेकिन ये है कि अब तो बहुत से इवेंट्स सब हो चुके हैं, तो चागा हमेशा प्रोग्राम अ, अब होंगे, तवातुर से होंगे। और इसी सिलसिले में आज हमने सोचा कि पहले तनकीदी नशिस्त रख लें, फिर आगे हम और प्रोग्राम भी रखेंगे। अ, आज की जो तनकीदी नशिस्त है आज की जो तनकीदी नशिस्त है उसमें नज्म है शाइस्ता कौसर की। शाइस्ता कौसर बुनियादी तौर पे अंग्रेजी में लिखती हैं, लेकिन उन्होंने उर्दू हमारी आज नशिश के लिए उर्दू में भी नज्म लिखी है। और नए नौजवान शायरा हैं, और देखते हैं कि वो कैसा उनका, आज हम उनकी नज्म सुनेंगे, देखते हैं क्या है वो नज्म, और उसके बाद भी गुफ्तगू भी होगी। अफसाना फरहत जफर का है। फरहत जफर अदबी घराने से उनका ताल्लुक है, अफसाने के हवाले से उनकी किताब भी आ चुकी है। और अफसाने पर उनकी किताब आ चुकी है। और इसके अलावा अगर हम जब भी वो करते हैं, नाम लेते हैं रिफत नाहिद का, तो फरहत जफर साथ ही साथ, क्योंकि दोनों हमारी दोस्त, हमारी बहुत रिफत रिफत बहुत अच्छी शायरा रही हैं। फरहत जफर बहुत अच्छी अफसान निगार हैं। तो आज हमने फरहत जफर का अफसाना रखा है, और रिफत और शाइस्ता कौसर की नज्म रखी है। सदारत हमारे बहुत अच्छे शायर, बहुत नामवर, बहुत बड़ा नाम, मकसूद वफा साहब का, उनकी सदारत है आज की नशिश की, तनकीदी नशिश की सदारत उन्होंने कबूल की। बड़े दिन बाद उनसे हमारी आते रहते हैं, लेकिन बड़े दिन बाद आज हमारे साथ हैं। और तवक्को रखते हैं कि वो आगे भी हमारे साथ होंगे। बहुत अच्छे शायर हैं, ना बिल्कुल। सिर्फ अच्छे शायर हैं बल्कि उनका लबो लहजा भी, हम मतलब मुझे तो खैर उनके बहुत ज्यादा, मुझे जब नज्म को अच्छी तरह से रिसाइट कर कोई करे तो वो फिर और लुत्फ वाला आता है। तो मकसूद वफा साहब की नज्म तो होती ही कमाल है, फिर लबो लहजा भी उनका। तो हम आगाज कर रहे हैं अपनी नशिश का। पहले नज्म होगी, फिर अफसाना होगा। और नज्म जो है मैंने लगा दी है चिराग हमेश पे। ये नज्म है, मैं शाइस्ता कौसर से दरखास्त कर रही हूँ कि परिंदों के कानों में से भरे दरख्त, नज्म का उन्वान है। तो शाइस्ता, नज्म का आगाज कीजिए, उसके बाद हम इस नज्म पे गुफ्तगू करेंगे जी। जी। मेरी नज्म का उन्वान है परिंदों के कानों से भरे दरख्त। हम्म। हवाएं अपनी कूक और परिंदे अपने कान दरख्तों में छोड़ जाते हैं। हम्म। झूला झूलती लड़की हवा की कूक जहेज में अपने साथ लेके जाएगी। परिंदों के कान दरख्तों में रहने की बदौलत दरख्तों के दरमियान चाहे जितना भी फासला हो, दरख्तों की टहनियों के साए आपस में गले मिलते रहते हैं। सब बराती समात से महरूम तलाई कशीदाकारी वाले लिबास पहने खाने का 12वां कोर्स मुकम्मल कर रहे हैं। क्राकरी और टेबल पे काम करने वालों की गंदी गालियों के शोर में हवा की कूक और झूला टूटने की चीख दब कर रह गई है। दरख्तों ने फैसला किया है, अब वो उस लड़की का झूला अपने दरख्तों में डालने की इजाजत देंगे जिसको झूला देने वाले परिंदों के कान भी अपने साथ लेके जाएंगे। वाह, अच्छा, सही। परिंदों के कानों से भरे दरख्त, नज्म का जदीद अंदाज हम देख रहे हैं शाइस्ता कौसर की नज्म में। और इस नज्म पे गुफ्तगू करते हैं। और गुफ्तगू का आगाज करने के लिए मैं सबसे पहले दरख्वास्त करती हूँ। अच्छा, ये नज्म हमने इस पे भी दे दी है, जूम पे भी दी है, साथ साथ उस पे भी है, क्या कहते हैं, चराग़ हमेश पे। क्या करें, शनाज फातिमा से हम दरख्वास्त करें कि वो नज्म, बल्कि पहले मसूद कमर साहब, आप आगाज करें इस नज्म पे जी। गुफ्तगू का।
फिर हम जी जी। ٹھیک ہے صاحب صدر کی اجازت سے پہلی تو ویسے جیسے انجلا نے کہا کہ شائستہ جو ہے اور یہاں سائرہ شرازی صاحبہ بھی بیٹھی ہیں، یہ دونوں جو ہیں یہ انگلش لٹریچر کے ساتھ ان کا بہت زیادہ گہرا تعلق ہے، مطالعہ یہ زیادہ اپنی جو سائرہ صاحبہ نثر لکھتی ہیں اور یہ جو شاعری کرتی ہیں تو یہ انگلش میں ہی زیادہ کرتی ہیں، اور یہ انگلش لٹریچر کی ٹیچر بھی ہے وہاں سرگودا یونیورسٹی میں، تو اس حوالے سے بھی تو میری پھر جب ان گجرات سے بات یونیورسٹی ہوئی، میں ہوں سر، جی گجرات گجرات، یونیورسٹی میں، سوری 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 گجرات، گجرات یونیورسٹی، یس۔ جی جی گجرات۔ تو وہ یہ ہے کہ میں مطلب انہوں نے کہا کہ اچھی بات ہے آپ کرتی ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ جو ہے وہ اردو میں بھی کریں اور یا اس کا جو ترجمے کریں، تو ان کو جی، مجھے مسعود صاحب نے ہی یہ موٹیویٹ کیا ہے اردو میں میں لکھوں، تو میں اچھا نے میں ابھی شائستہ آغاز آپ کیا ہے سے ایک اپنی بات اردو کہہ دوں، کا بھی۔ شائستہ صاحبہ میں آپ سے ایک بات کہہ دوں کہ تنقیدی اجلاس میں جو آدمی نظم پڑھتا ہے یا افسانہ پڑھتا ہے نا، اس کو ذرا تھوڑا سا بولنے میں پابندی لگا دی جاتی ہے، آپ ذرا اجلاس کے جی بعد جو ٹھیک آپ ہے ہمارے ساتھ کر لینا، چلو خیر۔ لیکن بہرحال سر۔ انہوں نے یہ ہے ان کا دھیان، اب یہ نظمیں لکھتی ہیں بہت، ان کی میں نے اور بھی چند نظمیں پڑھی اس نظم میں، خاص کر یہ جو ابھی وہ بہت سے حالات ہمارے سوسائٹی کے تبدیل ہو گئے ہیں، لیکن سٹل ابھی تک جو ہے وہ یہاں ایک ایسی لڑکیاں جس کی جھولا جھولنے کی عمر ہوتی ہے یا جو ابھی کلاس کے روم میں امتحان دے رہی ہوتی ہیں، تو ان کو اٹھا کر ان کی بغیر ان کی اپنا رضامندی سے وہ ایسے لوگوں کے ساتھ شادی کر دیتے ہیں جن کا ان کے ساتھ کوئی جوڑ نہیں ہے، تو یہ ہماری سوسائٹی میں بہت سی تبدیلیوں کے باوجود ابھی بھی تک یہ بہت بڑا مسئلہ ہے کہ عورت کی جو وہ حیثیت ہے وہ اس کو کیسے، اور یہ عام گھرانوں میں نہیں بلکہ بہت بہت پڑھے لکھے اور بڑے جو اکنامیکل طور پر بھی ایسے حالات ہیں ان کے کہ ان کو کوئی مجبوری نہیں ہوتی، وہ کرتے ہیں۔ اور یہ انہوں نے جو سمبولک کے طور پر آخر پہ کہا کہ اب وہ درختوں نے کہا ہے کہ وہ جو لوگ ان کے جھولا جھلاتے ہیں، ان کو جو ان کے باپ ہیں یا جو ان کے بھائی ہیں، وہ ان کو وہ جو ہے اب ان کو تبھی جب پرندوں کے کان ہو، یعنی کہ وہ سماج سے جو ہے نا انہوں نے اپنے آپ کو بہرا کر لیا ہوتا ہے، اپنے کان بند کر لیے ہوتے ہیں کہ لڑکی کی کوئی بھی ان کو چیخ یا لڑکی کی کوئی بھی آواز جو ہے وہ ان کو سنائی نہیں دے رہی ہوتی، اور ان کے اپنے وہ صرف اور صرف وہ جو براتی بھی ہوتے ہیں نہ وہ کوئی سن سکتا ہے، تو وہ یہ سارا اس المیے کی طرف ہے۔ لیکن جو شاعری ہے اس میں یہی جو بات ہے کہ اس مسئلے کو انہوں نے کس پوئٹک سینس میں کہا ہے، کس طریقے سے انہوں نے اس کا ابلاغ کیا ہے، اور کہ وہ پرندے جو ہے ہوا کی کوک جو ہے، اور ہوا کی کوک جو درختوں سے آپ کو آتی رہتی ہے جب ہوا چلتی ہے، لیکن اس کوک کا اور اس لڑکی کی چیخ کا جو انہوں نے ساتھ اس کو ملایا ہے وہ ایک بہت بڑی اہم سمبل ہے۔ اور پھر اس کے جو وہ جو کہتا ہے کہ وہ جو اس کی وہ نہ کوک کی آواز سنائی دیتی ہے، اور جھولا ٹوٹ جانا اصل میں یہی ہے، وہ جھولا اس کا ٹوٹ ہی گیا ہے جب اس کو جھولا جھولتے ہی اٹھا کر جا کر شادی کے منڈل پہ جا کر بٹھا دیا جاتا ہے، تو وہ ایک قسم کا اس کا جھولا ٹوٹ جا رہا ہے۔ تو اس میں ہے، باقی دوست بات کریں گے تو پھر اور بھی کوئی بات ہوگی تو، لیکن انہوں نے اس کو جس آج کی جدید ماڈرن پوئٹری کے انداز میں جس طریقے سے اس مسئلے کو، حالانکہ یہ بڑا کوئی نیا مسئلہ نہیں ہے، بہت پرانا مسئلہ ہے، بہت ہے تو، لیکن اس کو جس نئے انداز میں انہوں نے پیش کیا وہ کمال، بہت خوبصورت۔ تھینک بالکل ایسا ہی ہے، بالکل ایسا ہی ہے، موضوع نیا نہیں ہے، شائستہ نے اس میں جو ان کا شائستہ کا انداز ہے لکھنے کا، وہ اس میں انہوں نے ایک جدت رکھی ہے، اور
वही दुख है किसी लड़की के अपने घर से चले जाने का दुख। फिर वो जो भी जिन चीजों के साथ वक्त गुजारती है उसके बराए में ये लिखी हुई नज्म है। आ, हमारे साथ और भी दोस्त मौजूद हैं। सायरा शिराजी नज्म में गुफ्तगू करेंगी। जी सायरा। सायरा, मेरी आवाज आ रही है? ये तो आ रही है। कोई और भी कोई और गुफ्तगू दोस्त करना कर चाहे ले। तो अपना हैंड रेज कर सकता है वो। शहनाज फातिमा है, सायरा है, इर्तका साहब है। फरज जफर से बढ़ के करवाइए गुफ्तगू। फरज जफर है। अंजिला, आप कीजिए गुफ्तगू इस पे। मोहम्मद शफीक गुफ्तगू ये करेंगे। मोहम्मद जी मैं शफीक साहब करें। मैं इनका मोहम्मद शफीक साहब का एक मुख्तसर सा तारफ करा दूं। ये भी जी जी। अंग्रेजी के ही उस्ताद हैं। ये लाहौर में हैं और इन्होंने तुर्की के एक नावल का तर्जमा किया था, बाबे इसरार। तो मेरी जब अच्छा। इनसे परसों अचानक यहाँ किसी दोस्त के जरिए इनसे बात हुई, तो जब इन्होंने नावल का जिक्र किया तो मैंने कहा वो मेरे पास है और मैंने पढ़ा हुआ है और ये बहुत अच्छे हैं मुतरजम। तो इनसे गुजारिश करूं। जी मोहम्मद शफीक साहब, आपने हैंड रेस किया शफीक साहब। इनकी आवाज आ क्या, नहीं रही है। माइक तो खुला हुआ है लेकिन आवाज नहीं आ रही है। एक मिनट है, मैं देखते हैं। शफीक साहब, नहीं, इनकी आवाज मेरे नहीं को आ रही है। उनको शायद बात हमारी कर रहे हैं। आवाज सुनाई नहीं दे रही। वो बोल रहे हैं लेकिन उनकी माइक उनका बंद है, शायद वो उनकी बोल भी रहे हैं। आवाज नहीं आ रही हमें। किसी की भी नहीं आ रही। नहीं, आप सबकी आ रही है आवाज। शफीक साहब की नहीं आवाज आ रही ना। उनको शफीक शायद साहब, हम, हमें नहीं आ। शफीक साहब, मेरे ख्याल उनका माइक जो है ना वो कनेक्ट नहीं है, उन्होंने सही कनेक्ट नहीं की। शाइस्ता, आप जरा इनके मैसेज में जाकर जरा इनको बोल लें कि अपना माइक दुरुस्त कर लें। आपका माइक नहीं, बंद है आपका माइक। शफीक साहब का मेरे पास नंबर नहीं है। अच्छा, एक मिनट ये ठहरो। नजम साहब के एक पास मिनट, शायद होगा, मेरे एक पास मिनट नहीं ठहरो, है। एक मिनट ठहरो, अच्छा मैं चलिए। करता हूँ। मैं उन्हें मैसेज अभी करता अभी हूँ, मैं करता अभी मकसूद हूँ, मैं मकसूद मैसेज। वफा साहब ने मुझे कहा था कि मैं गुफ्तगू करूं इस नज़्म पे। मैं गुफ्तगू का अच्छा, तो मैं इसलिए ज़्यादा गुफ्तगू से अवॉइड कर रही थी वफा साहब के, मैं चूंकि निजामत भी कर रही हूँ। लेकिन चलिए, जब तक शफीक साहब बात कर अपना माइक ठीक करते हैं, मैं इस नज़्म को देखिए, जैसे मैंने मसूद साहब ने भी कहा और मेरा भी नुक्ता नजर यही है कि मौजू तो ये कोई नया नहीं है। और हाँ, शाइस्ता ने जिस तरह इसकी बुनत की है इस नज्म की, उसमें उसमें नयापन है। आ, नज्म की बुनत जो है वो अब जो है नज्म की बुनत भी एक कमाल होता है कि आपके किस तरह एक मौजू को, क्योंकि बहुत से मौजू जो हैं वो बहुत वक्त गुजर जाने के बावजूद अब एग्जिस्ट कर रहे हैं, तो उन पे लिखना भी जरूरी हो जाता है। और जैसे कुछ ऐसे मौजूआत है कि अभी भी ऐसा होता है कि इस बात से औरतें खवातीन वो होती हैं कि अगर बेटा पैदा हो गया तो बेटा ना हुआ, बेटी पैदा हो गई तो फिर घर में मसाइल होंगे, क्योंकि साइंस अब इन बातों से बहुत आगे जा चुकी है। लेकिन हमारे हिंदुस्तान पाकिस्तान के मसाइल अभी तक एग्जिस्ट करते हैं, जिसमें जो इस तरह के मौजूआत पे लिखना पड़ जाता है। रही ये बात कि एक लड़की जो अपने घर से अपने अपने घर से जुदा होके अपने घर, शादी की सूरत में या किसी भी सूरत में अपने घर को छोड़ती है, तो वो तमाम चीजें, वो तमाम अशिया जिनके साथ इसने वक्त गुजारा होता है, उसको वो उसका साथ छूटना, या उनका साथ छूटना कैसा महसूस करती है, या वो खुद वो चीजें उस लड़की से किस तरह से अटैच हो जाती हैं,
وہ اپنی جگہ بامانی بات ہے. یقیناً وہ اس نظم میں بھی ہمیں نظر آ رہی پرندوں یعنی کہ جیسے وہ محبت کا رشتہ بن جاتا ہے، وہ دوستی کا رشتہ بن جاتا ہے، اور لڑکیاں ویسے بھی کسی گھر کی رونق ہی ہوتی ہیں. اس گھر سے اگر جب وہ جاتی ہیں تو وہ ایک طرح سے ایک رونق ہی ختم ہو جاتی ہے، وہ ایک طرح سے ایک خالی پن آ جاتا ہے. تو وہ خالی پن جو ہے وہ صرف اس لڑکی سے وابستہ لوگ ہی محسوس نہیں کرتے، بلکہ وہ جو اشیاء ہیں یا وہ جن کے ساتھ وہ وقت گزارتی ہے، پھر وہ پرندے ہوں یا وہ کوئی پیٹ ہو جن کے ساتھ وہ وقت گزارتی ہے، وہ اس کا نہ ہونا محسوس کرتے ہیں. اب ہم بات کرتے ہیں کہ نظم کو نظم میں اتنی وسعت ہوتی ہے کہ وہ موضوعات کو ہر طرح کے موضوع کو لے لیتی ہے. یہ جو نظم ہے یہ شاید غزل میں یہ جو موضوع ہے یہ غزل میں بھی سمیٹا جا سکتا تھا، اور یہ نظم میں بھی سمیٹ لیا انہوں نے. یہ شائستہ کی وہ ہے کہ انہوں نے انتخاب کیا نظم اس کو نظم میں لینے کا. میں سمجھتی ہوں کہ یہ بات اپنی جگہ ٹھیک ہے کہ موضوعات کو اب ایسے موضوعات کو جو ابھی تک ایگزسٹ کرتے ہیں ان پہ لکھنا چاہیے. مگر میں ایک بات اور سمجھتی ہوں کہ تھوڑا سا وقت کم از کم بہت سی چیزوں میں بہت آگے جا چکا ہے. لڑکیاں جو اپنے گھروں سے چلی جاتی ہیں یا سسرال چلی جاتی ہیں، اب ہم اس چیز سے شاید زمانہ اس چیز سے بہت آگے آ رہا ہے، آنا بھی چاہیے، وقت کا تقاضا بھی ہے کہ وہ جڑی ہیں بہت سی چیزوں سے. اب وہ اداسی والا ماحول یا وہ چیزیں کسی میں نے چھوڑ دیا ہر جگہ کو اور یہ ہے وہ زندگی اب اتنی تیز رفتار اور مصروف ہو گئی ہے کہ نہ تو وہ ان کو کوئی ان کے جو میکا ہے اس سے اس طرح سے ڈسکنیکٹ کیا جا سکتا ہے بالکل، کیونکہ وقت تقاضے بھی ایسے ہیں کہ بہت زیادہ وہ الگ نہیں ہو سکتی. نہ وہ بالکل اب ہونا بھی چاہیے کہ لڑکیاں اب اس طرح سے بالکل سسرال کے رحم و کرم پہ رہتی بھی نہیں ہے کہ جی وہاں گئے تو آپ کبھی واپس نہیں لوٹنا ہے. وہ اپنی آزاد زندگی، ایک انڈیپینڈنٹ لائف، ایک پڑھی لکھی لوگ ہوتی ہیں. اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ سب موضوعات اپنی جگہ ہیں، لیکن ہم ایسے موضوعات کو بھی کم از کم نظم کی صورت میں تو ضرور وہ لائیں جس میں ایک میسج یہ ہو، ایک بات یہ ہو کہ زندگی اب ان تمام باتوں سے آگے جانی چاہیے. اب ان باتوں سے کیونکہ اب وہ وقت گزر جانا چاہیے، کیونکہ جیسا کہ ہندوستان پاکستان سے وہ وقت گزرنا ضروری ہے کہ ایک لڑکی صرف لڑکی کے مخصوص پہ اس میں رہے، بلکہ وہ اب بہت سی چیزوں سے آگے بڑھ رہی ہے، بہت سی چیزیں اس کو دیکھ رہی ہے. تیز رفتار زمانہ ہے، اس میں ہی اس کو آگے چلنا ہے. ہمیں موضوعات بھی اب بہت سی چیزوں میں خواتین کے معاملے میں انتخاب بہت سے موضوعات میں نظم کی صورت میں، لٹریچر کی صورت میں میری رائے میں کچھ نیا بھی رکھنا چاہیے. بہت شکریہ. جی شفیق صاحب. جی السلام علیکم. وعلیکم. جی میری آواز آ رہی؟ ہاں جی ہاں جی. چلو شکر. اچھا، اس میں نے جو نظم سننے کے بعد جو میں بالکل بھی کرٹک نہیں ہوں، پہلے میں یہ بتا دوں، میں ادب کا ایک قاری ضرور ہوں اور میں ادب کو انجوائے کرتا ہوں اور مجھے خوشی ہوتی ہے لکھنے والے لوگوں سے مل کے اور پڑھنے والے لوگوں سے مل کے. یہاں اس نظم کے اندر میں کچھ امیجز کے اوپر بات کرنا چاہوں گا. ایک تو اس میں کان، پرندہ، درخت، لڑکی اور جھولا. اس کے اندر درخت جو ہیں، درختوں کی طرف ہمارا رویہ، پرندوں کی طرف سماجی رویہ اور لڑکی کی طرف یا عورت کی طرف سماجی رویہ، تینوں رویے جو ہیں وہ برے ہیں ہمارے سماج کے اندر.
نہ ہمیں لڑکیوں کی کوئی عزت کا خیال ہے، نہ ان کی خواہشات کو دیکھا جاتا ہے، نہ ان کی پسند ناپسند کا خیال دیکھا جاتا ہے۔ پرندے جو ہیں ان کا بھی یہی ہے، ان کو بھی قید میں رکھ کے لوگ خوش ہوتے ہیں۔ اور اب تو درختوں کے ساتھ بھی یہی ہو گیا کہ ان کو چھوٹا کر کے ڈرائنگ روم کے اندر سجا لو، جیسے لڑکی کو بھی ڈرائنگ روم میں سجایا جاتا ہے شادی کے بعد بڑے خوبصورت کپڑے پہنا کے۔ تو لڑکی کی آواز، لڑکی کی کوک جو درخت کے اندر رہ جاتی ہے، اور کیا ہی خوبصورت انداز اختیار کیا گیا اس کوک کو سنانے کا، کہ اب وہ پرندوں کے ضمیر کا، پرندوں کے کانوں کا حصہ بن چکی ہے۔ لیکن پھر وہی بات جو ابھی محترمہ نے کہی کہ ہم شاید بہت نوری سال پیچھے ہیں، باوجود اس کے کہ ماڈرنٹی آ گئی، پوسٹ ماڈرنزم کے اندر دنیا داخل ہو گئی، لیکن ہمارے ہاں تو ابھی بھی یہی مسئلے چل رہے ہیں نا شادی بیاہ کے۔ آپ اپنے ٹی وی ڈرامہ دیکھ لیں تو ہمارے ڈرامے جو ہیں وہ میچ میکنگ سے آگے چل ہی نہیں رہے نا، وہی کھڑے ہوئے۔ دنیا میں کیا ہو رہا ہمیں اس سے غرض ہی نہیں ہے۔ تو یہ ہمارے سماج کے کمزور ترین، میں طبقات نہیں کہوں گا، کمزور ترین سپیشیز جو ہے نا، ان کا نوحہ ہے جو شائستہ نے لکھا ہے، اور بہت خوبصورتی کے ساتھ، بہت اعلیٰ۔ مجھے تو بہت اچھی لگی نظم۔ اور پھر اس کے اندر ایک اور چیز جو جس نے مجھے بہت زیادہ اٹریکٹ کیا، وہ ہے اگر آپ ہارڈی کو دیکھیں نا، تھامس ہارڈی کو، تو وہاں پر مائکرو کازم اور میکرو کازم کے درمیان ایک ریلیشن شپ ڈیولپ کیا جاتا ہے۔ مجھے ان کی وہ نظم یاد آ رہی، نو بائر، جس میں ایک صاحب اپنی چھکڑے کے اوپر کباڑیے کا سامان رکھ کے بیچنے جا رہے ہیں، اور غربت ایک ایک امیج سے ٹپک رہی ہے، اور اس غربت کو میں مزید اضافہ کرنے کے لیے بارش بھی شروع ہو گئی ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو یہاں بھی جو ہیلپ لیسنس کا ایلیمنٹ ہے، قسم پرسی کا ایلیمنٹ جو ہے، بیچارگی کا جو ایلیمنٹ ہے، وہ پرندہ بھی بیچارہ ہے، درخت بھی بیچارہ ہے، اور لڑکی بھی بیچاری۔ تو یہ بیچارگی کی ایک تسلیس بنی، اور بہت خوبصورتی کے ساتھ انہوں نے اس بیچارگی کے تصور کو اور اس پورے پرسپیکٹو کو جو ہے نا وہ اجاگر کیا ہے۔ تھینک یو، بہت شکریہ۔ یہ انجلا، جی یہ جی ارتقا بہت شکریہ۔ صاحب ہیں، آپ ارتقا صاحب سے کہیں اگر وہ کچھ کہنا ہاں، چاہیں۔ میں ارتقا صاحب سے بھی کہہ رہی ہوں، اس عرصے میں ہمیں حسین نوید صاحب نے بھی جوائن کیا ہے، اور ایک سخن شناس صفیہ تو ہمارے ساتھ موجود ہی ہیں، علی اختر نے بھی جوائن کیا ہے۔ ابھی ہمیں ہمارے ساتھ شفیق صاحب تھے، گفتگو کر رہے تھے۔ میں ارتقا صاحب سے درخواست کرتی ہوں کہ وہ نظم پہ گفتگو کریں۔ جی جی اچھا، میں ایک چیز اور بتا دوں، راشد جاوید صاحب ہمارے ساتھ تھے، لیکن ان کو جانا پڑ گیا کیونکہ ان کی آنکھ کا آپریشن ہوا ہے، وہ نہیں اسٹے کر پائے، ان کی آنکھ سے پانی آنا شروع ہو گیا تھا، تو وہ نہیں اسٹے کر پائے۔ ٹھیک ہے جی جی ارتقا۔ جی السلام علیکم۔ میں شائستہ کو بتا وعلیکم چکا السلام۔ ہوں، ہاں جی، مجھے شدید جو ہے نا وہ کف ہے، اور میں نے ان سے اسی ریکویسٹ پہ میں نے سیشن جوائن کیا تھا کہ مجھ سے بولا نہیں جائے گا کہ مجھے بڑی شدید کھانسی ہے، تو انہوں نے کہا تھا کہ سر آپ جوائن کر لیں سیشن، تو میں اس حوالے سے معذرت چاہوں گا کیونکہ مجھے کف بہت زیادہ ہے، اور میرے لیے بولنا جو ہے وہ بہت مشکل ہوگا۔ انشاءاللہ کسی نیکسٹ سیشن میں ضرور بولوں گا اس پر، اس وقت میرے لیے پاسبل اچھا نہیں ہے۔ چلے، ٹھیک ہے چلیے ٹھیک ہے، آپ ہمارے ساتھ ہیں، ٹھیک ہے۔ کوئی اور دوست ہمارا جو گفتگو کرنا چاہے؟ فرحت ظفر سے ہم درخواست کرتے ہیں، فرحت کی آج افسانہ بھی ہے، ان سے درخواست کرتے ہیں۔ اپنا علی مائک اختر بند بھی، کیے۔ علی اختر نے بھی بہت اچھی نظمیں لکھتے ہیں۔ فرحت کو کہنا پڑے، میرے سے ان کا مائک بند ہے ان کا۔ ہیلو، السلام علیکم۔ آ رہی ہیں بھائی۔ السلام علیکم جی فرحت، وعلیکم السلام فرحت صاحبہ، جی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے۔ سوری، میں نظم ایکچولی تھوڑی ادھر ادھر مصروف تھی، ابھی آئی ہوں،
फोन तो मैंने ऑन किया हुआ था। हम्म तो ये नज्म मैंने पढ़ी है, सुनी नहीं लेकिन मैंने पढ़ी है। वो आपने भेजी थी हम्म, ना, उसके ऊपर तो मैंने पढ़ी है। जी जी। माशाल्लाह बड़ी प्यारी नज्म है और बहुत खूबसूरत अंदाज है। और एक हकीकत को उन्होंने बड़े अच्छे अंदाज में बयान किया है। हम्म देखिए इस नज्म में बहुत सी बातें सिंबॉलिक है। अगर इसे फिलोसफी की नजर से देखा जाए तो देखिए, जैसे कि उन्होंने झूले का जिक्र किया है। क्या बात है! झूला कितनी बड़ी एक मतलब एक तशबीह है या एक अलामत है। ठीक है, हम्म लड़की का झूला झूलना, उसके लड़कपन, उसके बचपन, उसके भोलपन, उसकी फितरत, झूला झूलना। और फिर उन्होंने लिखा झूला टूटने का जिक्र। मतलब एक बहुत बड़ा हम्म एक सान्या है, एक धमाका है, जैसे कि वो झूला टूट गया। तो मुझे तो ये बहुत खूबसूरत लगा, बहुत प्यारा लगा ये अंदाज उनका। हम्म फिर उसके साथ उन्होंने जो परिंदों को, ये देखिए वो जो एक दरख्त उन्होंने दिखाया है अपनी नज्म में, जिस दरख्त को उन्होंने प्रेजेंट किया है, वो एक पूरी जिंदगी, एक पूरी दुनिया का सैंपल है या सिंबल है। तो हम्म बड़ी खूबसूरती से उन्होंने परिंदों की बात की है, दरख्त की बात की है, और एक एक हकीकत को बयान किया है कि एक लड़की है। वही जहेज वाली बात है, उसका ब्याह ब्याह उसके ब्याह की बात है। लड़कियां कैसे, एक झूला टूटता है, वो कैसे एक घर से दूसरे घर में जाती हैं और दूसरे घर में फिर से वो जन्म लेती हैं, और वो झूला झूलने की दरख्त उसे फिर से इजाजत दे देता है। ये मतलब डिफरेंट टाइप ऑफ मतलब झूला झूलने की दोनों बातें उन्होंने बताई हैं कि वो कैसे बचपन में झूला झूलती थी और कैसे आफ्टर मैरिज वो अपनी जिंदगी को निभाती है। मैंने तो उनकी नज्म से यही अखज किया है, इट इज वेरी ब्यूटीफुल, बहुत खूबसूरत। मेरी तरफ से आप उनको मुबारक दें, इन्होंने बहुत प्यारा पेश किया है। ये और बात है कि मैंने सुनी नहीं है उनकी अदायगी, लेकिन मैंने पढ़ी है तो मुझे बहुत अच्छी लगी है। मेरी तरफ से ठीक है। बहुत नहीं, बहुत आपने, हाँ, हमने चिराग हमें इस पे दिया ही इसलिए है कि अगर कोई सुन नहीं सक पा रहा है उसको, तो उसको दे, उसको वो कर ले, क्या कहते हैं, जी वहां से जी पढ़ ले। जी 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 जी, बिल्कुल बिल्कुल। तो चलो आपका बहुत अच्छा ठीक तर्जिया इस नज्म के हवाले से। हाँ है। हाँ। अच्छा तो जी। जी जी जी, बहुत शुक्रिया। ठीक है, मैं पता नहीं ये नज्म जो है जूम पे आ रही है या नहीं आ रही, नाजिया है? जी जी आ रही थी। नहीं थी, मैंने तो एक ही झलक देखी है, मेरे रूम पे नहीं आ रही वो अच्छा नजर। अच्छा, मैं इसको चैट पे दे रही हूँ, क्योंकि सफिया हमें कह रही है कि इसको जूम पे दे दीजिए। हाँ जी, जूम मैंने पे चैट पे दे देखिए वो दिया है। कितना। हाँ, दे दिया, मैंने देखिए, चैट पे दे दिया है। सॉरी मैं फिर से हाँ बात कर रही हूँ। कितना जी। खूबसूरत लिखा है कि समाज से महरूम, तलाई कशीदाकारी वाले लिबास हम्म पहने। मतलब हम्म हम्म ये बहुत खूबसूरत अंदाज में, और वाकई ये लग रहा है कि इन्होंने इंग्लिश अदब से ताल्लुक है इनका, जो पोइट है। एक एक हम्म मैंने भी इंग्लिश में एक नज्म पढ़ी थी, उसका क्या नाम था, उसमें भी कुछ ऐसा ही तस्करा था। हम्म तो हम्म, बहुत खूबसूरत है, बहुत अच्छी है माशाल्लाह। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। फिर आ, मुझे फरहद, जी फरहद आप ने नज्म को सराहा, और वाकई इसका जो अंदाज है इसमें, तो इसकी इसकी तो वही बात है कि मौजूद तो अपनी जगह है, जो है अब वो है, लेकिन इसको बढ़ता बहुत बहुत, इसकी बुनद बहुत खूब की है जी शाइस्ता ने जी। सायरा अभी मौजूद है हमारे साथ, बाकी दोस्त मौजूद है जी। अली अख्तर मैं मौजूद है, अली इर्तकाब हो रहा हूँ जी। मैं जी, इर्तिका साहब। कोशिश मैं कोशिश करता हूँ, अगर मुझसे, इफ आई कैन मेक इट, मैं थोड़ा बहुत हम्म इस पर बोलना चाहूंगा। हम्म आ, हम्म शाइस्ता की इस नज्म पर। आ, शाइस्ता की ये जो नज्म है, इसमें मैं थोड़ी सी तब्दीली करना चाहूंगा, क्योंकि हम्म जो कानों का ताल्लुक है, जो लफ्ज कान है, उसका कोई सौती पहलू नहीं है। जो हवा की कूक है,
اس کا ایک صوتی پہلو ہے، لیکن جب آپ لفظ لکھیں گے پرندوں کے کان، تو کان سننے کے لیے ہوتے ہیں. کان کا لفظ کسی آواز کو آپ کے ذہن میں پیدا نہیں کرتا. تو یہاں پر اس نظم کا جو ایک بہت ہی اہم پہلو ہے وہ ہے اس کا صوتی آہنگ، جو اس کی اکوسٹکس ہیں، جو اس میں ایک خاص چیز پیدا کرتے ہیں. اور اس نظم کی بیسیکلی اس نظم کا جو میسج ہے وہ ہے دی ایلیجی آف دیٹ girl who is going through perhaps pre-marriage age. اس کی ایک ہے پری میرج ایج ہے اور she has been forced to this marriage. اسی طرح یہ المیہ پرندوں کا بھی ہے اور درخت کا بھی ہے. اب لڑکی کا المیہ تو ہو گیا کہ یہ کسی نہ کسی حوالے سے ایک پری میرج میں کہہ رہا ہوں، پری ایج میرج ہے یہ، اور یا انڈر ایج جسے ہم میرج کہتے ہیں، انڈر ایج میرج جو ہمارا یہاں کا بہت بڑا ایک المیہ ہے. تو شائستہ آئی ایم جسٹ ڈسکسنگ اٹ فار دی سیک آف امپروومنٹ اینڈ کریٹیسزم. باقی نظم بہت اچھی ہے، تو اگر آپ الاؤ کریں تو میں 2-3 چیزیں اور اس میں بات کر سکتا ہوں. بالکل کریں جی، آپ بالکل. جی. اب یہاں جہاں پہ پرند اجازت سے آپ، میری تمام لوگوں سے درخواست ہے کہ جو بھی لوگ آدمی کو یہاں آ کر گفتگو کرے وہ جو ہے نا صاحب صدر کی اجازت سے ہی صاحب صدر اور خاص طور پر شائستہ جو ہیں وہ مجھے بڑی عزیز ہیں. میں ان کی اجازت سے، آپ سب کی اجازت سے کچھ 1-2 باتیں کرنا چاہوں گا. تو اس میں ایک ایلیمنٹ تو ہو گیا انڈر ایج میرج کا، آپ کو پتہ ہی ہے ہمارے ہاں ایک المیہ ہے. اب آتے ہیں اس پہ پرندوں کے کانوں سے بھرے درخت. تو کانوں سے بھرے درخت جو ہیں کسی قسم کا کوئی صوتی آہنگ پیدا نہیں کر رہے. اگر شائستہ اس کو پرندوں کی آہوں سے بھرے درخت کریں تو اب دیکھیں نظم کیسے ہوتی ہے. ہوائیں اپنی کوک، اب ہوا کی کوک بھی ایک صوتی آہنگ ہے جسے آپ سن سکتے ہیں، اور پرندوں کی آہوں کو بھی آپ سن سکتے ہیں. پرندوں کے کانوں کو آپ نہیں سن سکتے. ہوائیں اپنی کوک اور پرندے اپنی آہیں درختوں میں چھوڑ جاتے ہیں. جھولا جھولتی لڑکی ہوا کی کوک جہیز میں اپنے ساتھ لے کے جائے گی. پرندوں کی آہیں درختوں میں رہنے کی بدولت درختوں کے درمیان چاہے جتنا بھی فاصلہ ہو، درختوں کی ٹہنیوں کے سائے آپس میں گلے ملتے رہتے. اب دیکھیں کان کو ہم نے آہوں سے جب ریپلیس کیا تو آہیں جو ہیں وہ انسان کو ایک دوسرے سے ساتھ گلے ملنے پر مجبور کرتی ہیں. پھر دیکھیں سب براتی سماعت سے محروم، تلائی کشیدہ کاری والے لباس پہنے کھانے کا 12واں کورس مکمل کر رہے ہیں. گراکری اور ٹیبل پر کام کرنے والوں کی گندی گالیوں کے شور میں ہوا کی کوک اور جھولا ٹوٹنے کی چیخ دب کر رہ گئی ہے. اب اور آگے آئیں. درختوں نے فیصلہ کیا ہے کہ اب وہ اس لڑکی کا جھولا اپنے درختوں میں ڈالنے کی اجازت دیں گے جن کو جھولا دینے والے پرندوں کی آہوں کو بھی اپنے ساتھ لے جائیں گے. تو گویا اب ہمیں ہوا کی کوک، یہ بیسیکلی ٹریجڈی ہے. اٹس اے کمبینیشن آف، اٹس اے مرجر آف نیچرل اینڈ ہیومن ٹریجڈی. آپ یہاں پہ دیکھیں تو آپ کو ایک نیچرل ٹریجڈی بھی نظر آ رہی ہے اور آپ کو ایک ہیومن ٹریجڈی بھی نظر آ رہی ہے. ہیومن ٹریجڈی کیا ہے؟ ہیومن ٹریجڈی ایک اس میں فیمنسٹ ایلیمنٹ بڑا واضح ہے، بڑا کانسپیکوس ہے. اور تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں پسماندہ ممالک ہیں جیسے کہ ہمارے، وہاں پر جو انڈر ایج میرجز کے ٹراما سے لڑکی کو گزرنا پڑتا ہے، اس کی طرف بھی ایک اشارہ ہے. پھر آپ دیکھیں کہ جس طرح ہمارے یہ جو انڈر ورلڈ کنٹریز ہیں، انڈر ڈیولپڈ کنٹریز ہیں،
وہاں پر نیچر کو بھی کس برے طریقے سے تباہ کیا جا رہا ہے، درختوں کو کاٹ کر بنائے جا رہے ہیں جی نئے فلاں گارڈن بن رہا ہے اور فلاں گارڈن بن رہا ہے. وہ ایک حوالے سے یہاں پر نیچر کی ایلرجی ہے، ایک نیچر کا نوحہ ہے اور ایک انسان کا نوحہ ہے. اب ان دونوں ایلرجیز کا مکسچر ہے اس نظم میں، اور شاعرہ یہ کہنا چاہ رہی ہے کہ گویا نیچر اور اس لڑکی کی ٹریجڈی جو ہے وہ ایک دوسرے سے مختلف نہیں ہے. اور جہاں آپ ہیومن ٹریجڈی کا ذکر کریں تو وہاں آپ نیچرل ٹریجڈی کی چیخ و پکار کو بھی سنیں، اور جہاں آپ نیچرل ٹریجڈی کو انڈر ڈسکشن لائیں تو وہاں کہیں نہ کہیں یہ جو فیمیل لاٹ ہے جو میرا خیال ہے صدیوں سے اس آپریشن کو فیس کرتی آ رہی ہے، اس کی چیخ و پکار کو بھی آپ ضرور سنیں. اور یہ میرا ایک ناقص سا تجزیہ تھا. تھینک یو ویری مچ. بہت اچھا تجزیہ کیا آپ نے، بہت اچھا. میں تھوڑا سا اس پہ کوئی 2 لفظ بولنا چاہتا ہوں، اگر آپ صاحب صدر اجازت دے تو. میں کوئی بحث جی نہیں جی، مطلب اس میں تبدیل کر رہا، صرف اتنا ہے اگر کہ کوئی نئی یہاں چیز جو ہے تو اس وہ ضرور. نظم میں جو پرندوں کے کانوں کا ایز اے سمبل دیا گیا ہے، وہ دیا اس لیے گیا ہے کہ اس لڑکی کو جھولا جلاتے اٹھایا، اور وہ جو ہوا کی کوک سے، جو وہ درختوں میں ایک ہوا چلنے سے پتوں سے کوک بنتی ہے، وہ تو ساتھ لے گی، لیکن وہ تمام قبیلہ اور وہ تمام سوسائٹی کانوں سے بہری تھی، کانوں سے بہری تھی کہ اس لڑکی کی بات نہیں سن پا رہے، وہ نہیں سن پا رہے. یہاں جو ہے وہ پرندوں کو سنانا نہیں ہے، یہاں وہ کانوں کا سمبل یہ. اور اینڈ پہ آخر پہ انہوں نے یہ کہا بھی ہے کہ درخت اب اسی کو جھولا جھولنے کی اجازت دیں گے جس کو جلانے والے یعنی کہ اس کے ماں باپ یا اس کے جو قبیلہ ہے وہ پرندوں کے کان بھی ساتھ لے کر جائے گا تاکہ اس لڑکی کی بات بھی سنی جائے. تھینک یو. جی کوئی اور دوست؟ جی اور بھی دوست ہمارے ساتھ اگر گفتگو کرنا چاہیں. علی اختر کا مائک کھلا ہوا ہے. جی السلام علیکم. صاحب السلام. صدر کی اجازت سے جی تھوڑی بات کرنا چاہوں گا. معنوی اعتبار سے کافی نظم کو کھولا گیا، تو یہ ایک الگ ڈسکشن ہے. میں بالکل متاثر ہوا ہوں نظم پڑھ کے اور سن کے. بالکل ایک جو اس کی پرتیں اگر کھولیں تو اسی اعتبار میں کھلتی ہیں کہ ایک لڑکی کا خوبصورتی سے نوحہ بیان کیا گیا ہے کہ وہ تمام عمر اپنی قربانی دیتی ہے، اور جس میں اس کا اپنا آپ بھی وہ چھوڑ دیتی ہے. اور باقی یہ علامتی اعتبار سے اور جس طرح استعارے اس میں استعمال کیے گئے ہیں اس اعتبار سے اور معنوی اعتبار سے بہت خوبصورت نظم ہے. میں 2 شعر جو ہے وہ اس پہ کہنا چاہوں گا، مجھے یاد آ رہے تھے نظم پڑھ کے. ہم اپنی وجودی حد میں چھلک رہے تھے، ہم اپنی بدن سراؤں میں دفن ہوں گے. ہماری باتیں جدید لہجوں میں گونج دیں گی، ہمارے قصے قدیم شیلفوں میں دفن ہوں گے. بہت شکریہ. یہ 2 باتیں میں کرنا چاہوں گا. میں نجم بات کر رہا ہوں صاحب صدر کی اجازت سے. جی جی یہ نثری نظم جو ہے وہ بیسیکلی جو ہے اس میں دیکھیں کہ ہم نے سنے نام نسرین انجم بھٹی صاحبہ سے نظمیں خود سنی، اور سارا شگفتہ کی نظمیں ہم نے پڑھی، اور باقی جتنے لکھنے والے ہیں تو ان کے جو سٹائل ہے وہ بہت ہی، بلکہ آپ خود بھی لکھتے ہیں اور یہ اب ایکسیپٹ ہو گئی ہے یہ جانرا. تو یہ بڑی بات ہے کہ آپ اس میں نثری نظم میں جو بات جن موضوعات کو لاتے ہیں وہ ایک انتہائی ماڈرن ایک یہ جانرا ہے. ایک بات. دوسرا یہ ہے کہ جو اس میں
جو اس کا آغاز ہے اور اس کا جو نظم کا مطلب ہی ایک تنظیم اور اس کی ایک جامعیت ہے، تو بہت اچھا اس کا شروع کرنا اور اس کا اینڈ کرنا جس میں کوئی فالتو نہیں ہے، کوئی لائن کوئی لفظ، ایسا لگتا ہے. اور شارپ امیجز ہیں، شارپ، یعنی منٹو ہے، عصمت چغتائی ہے، کتنا بولڈ لہجہ چاہیے ہوتا ہے کوئی بات کرنے کے لیے، کتنی بولڈ کوئی لفظ لانا ہوتا ہے کہ ننگی گالیوں کے، مطلب یہ ایک بڑی بات ہے کہ اگر خواتین اس میں ہیں، جس میں عصمت چغتائی کی ہم سنتے ہیں اور ان کے افسانوں میں، تو یہ بہت اچھی بات ہے کہ بلند اور جو یعنی ایک ہونا چاہیے، کیا کہتے ہیں، بہادرانہ اور بولڈلی، یعنی مجھے کہنا چاہیے، پتہ نہیں لفظ شاید اردو میں، مجھے بولڈ جو ایک لب و لہجہ ہے وہ ایک بہت اچھی بات ہے. باقی کان جو پر رہ گئے ہیں وہ تو کان ہی آئے گا، یعنی میں بہت معذرت سے، یعنی وہ تو شاعرانہ تو ہے یہی کہ کس طرح سے آپ جو ہے وہ ان کی آوازیں یا ان کی آہوں کی بجائے وہ کان کی جو بات ہے. اور پرندوں کی آہیں ہم نے، مطلب میں نے کبھی نہیں سنا، مجھے غیر مانوس سا لگتا ہے. انسانوں کی ہوتی ہیں، جانوروں کی بھی شاید ہم نہ اس طرح سے اس کو، جس کو ہم کہتے ہیں کہ زبان کا جو ایڈیومیٹک یوز ہے اس میں نہیں اس طرح سے بنتا. لیکن بہرحال امیجز بہت شارپ ہیں، کٹ ٹو کٹ چلتے ہیں، کوئی فالتو لائن نہیں ہے، اور اینڈ ہوتا ہے اور آپٹیمزم پر اور ایک بغاوت پر جو ہے یہ اینڈ ہو رہی ہے. آغاز اس کا بہت بولڈ اور ڈرامیٹک ہے، جیسے کہ انگلش میں ہم پوئمز کو یا کسی اچھی شارٹ سٹوری کو دیکھتے ہیں، اور اسی طرح سے اس کا جو اس کو اینڈ ہے وہ ایک اچھے ایسے کنکلوژن، ایک ایسے نتیجے پر ہے جس میں بغاوت کا، ایک بولڈنس کا پھر ریفلیکشن، پھر ایکس ہمیں ملتا ہے. تو میں انہیں مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے اتنا مطلب بولڈلی، یہ سبجیکٹ وہ بالکل بات ہے کہ بہت لکھا گیا ہے، لیکن بات یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ انداز اور اٹھان کیسی ہے. تو میں بہرحال مبارکباد پیش کرتا ہوں. صحیح، نہیں اس میں کوئی شک نہیں ہے، اس کی بنیاد بہت خوب ہے اس نظم کی. تو میرے خیال ہم نے پھر دوسری بھی افسانہ بھی سننا ہے، تو مقصود وفا صاحب سے ہم، ہاں جی جی جی، آپ ان کی طرف سے. مقصود صاحب. جی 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 ہلو، نظم میں گفتگو جی آپ جی کی. جی آپ کو آواز آ رہی ہے؟ اگر کوئی اور دوست گفتگو کرنا چاہ رہا ہو تو ضرور کرے. ویسے تو یہ نظم کھل چکی ہے اور بہت اچھی ہر طرف سے گفتگو ہو چکی ہے، لیکن اگر کوئی دوست اور بھی گفتگو کرنا چاہے تو دیکھیے. اگر کوئی ہلو، میرے خیال صاحب صدر اب آپ ہی کی ہے، تمام لوگ کہہ چکے ہیں کہ وہ انہوں نے جو کہنا جی جی گفتگو جی. میں سائرہ شیرازی بات کر رہی ہوں. صاحب جی صدر جی کی اجازت سے میں اس نظم پہ تھوڑی سی بات کرنا چاہتی ہوں، اگر اجازت ہو تو. جی جی کیجیے کی. سب سے پہلے میں شائستہ کوثر کو مبارکباد پیش کرنا چاہتی ہوں کہ وہ چراغ ہمیش میں آ کے انہوں نے اپنی نظم پیش کی ہے، تو یہ ایک بہت اچھی بات ہے. اور دوسری بات یہ جو چیز مجھے سب سے زیادہ اچھی لگی ہے، ان کا انداز بیان جو ہے وہ بہت اچھا ہے. مینز انہوں نے ایم فل کیا ہے انگلش لٹریچر میں، لیکن اس کے باوجود انہوں نے جس طریقے سے نظم کی ادائیگی کی ہے وہ بہت کمال ہے ان کی. آپ نظم کے کانٹینٹ پہ بات کریں اگر کچھ کرنا جی چاہتی ہیں. میں اس پہ بالکل آ رہی ہوں. اب نظم جو ہے وہ بالکل جیسے ابھی کسی دوست نے بات کی تھی کہ جو موضوع ہے بہت پرانا ہے، لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ ہر روز ہر دن جب ایک لڑکی کی زندگی میں یہ پہلو آ رہا ہے، ہم اس کو کسی دور بھی نظر انداز نہیں کر سکتے. اس پہ بات ہوتی رہے گی اور ہوتی ہی چلی جائے گی، مطلب، لیکن انداز بیان سب کا مختلف ہوگا. اس میں جو آخر پہ آ کے، چلیے پہلے تو انہوں نے پرندوں کے استعارہ کی بات کی اور درختوں کی بات کی، لیکن آخر میں آ کے انہوں نے جو بات کی نا کہ درخت اجازت دیں گے ایک جھولا ڈالنے کی، اور مطلب آخر میں وہ بغاوت یہاں سے مجھے محسوس ہوئی کہ اگر آپ فطرت کی طرف جائیں، فطرت چونکہ آزادی کی طرف قائل کرتی ہے، جی جی فطرت یہ جو ٹریڈیشن ہے یہ ہمیں باندھ کے رکھتی ہے. فطرت جو ہے اس نے تو فریڈم دی ہے. تو اس میں مطلب مجھے یہ لگتا ہے کہ جو موضوع اٹھایا گیا تھا
اس کو بہت اچھے طریقے سے اس کو کنکلوڈ کیا گیا کہ اگر آپ فطرت کی طرف لوٹ جائیں گے تو آپ کے بہت سے مسائل حل ہو سکتے ہیں. تو جی جو انہوں نے بات شروع کی تھی اس کا اختتام بہت اچھے طریقے سے ہوا ہے. ہم، بہت شکریہ. بہت شکریہ آپ کا. تو محترم حضرات، آپ نے گفتگو سنی اور بہت ہی ڈیٹیل کے ساتھ اس پر گفتگو ہوئی ہے. اس کے کانٹینٹ سے لے کر اس کے لفظوں تک بھی گفتگو ہوئی ہے. اور شائستہ کوثر صاحبہ نے گو یہ موضوع پرانا چنا ہے، لیکن شاعرہ نے اس موضوع کو نیا کر دیا. نیا تو یہ رہتا ہی ہے. اصل میں فراز صاحب کہا کرتے تھے کہ نہ ہمارے حالات بدلتے ہیں اور نہ ہمارے موضوعات بدلتے ہیں. تو جو ٹریجڈی مسلسل ہو رہی ہوگی سوسائٹی میں، تو اس پہ شاید تو لکھے گا. یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے. مجھے تو لگتا ہے کہ زندگی ہے جو ہم ابھی تک گزار رہے ہیں، بلکہ یہ وہ زندگی ہے جس کے بارے میں جان انڈیا نے کہا تھا کہ جو گزاری نہ جا سکی ہم سے، ہم تو یہ اس زندگی پہ نظم ہے جو ہم گزار تو رہے لیکن گزار گزری نہیں. یہ ہے کہ وہ بالکل نئی شاعرہ ہے اردو میں لکھنے کے حوالے سے، لیکن کسی بھی لائن سے مجھے یہ نہیں لگا کہ وہ نئی شاعرہ ہے اور اردو میں نیا نیا نئی طبع کر رہی ہیں. بہت ہی کنکریٹ اور سالڈ قسم کی انہوں نے کو پرویا ہے. جس طرح سے صدیق نجم نے کہا ہے کہ نثری نظم کی سب سے بڑی خوبی یہ ہوتی ہے یہاں ہونی چاہیے کہ نہ تو اس میں کوئی لفظ کی کمی رہے اور نہ کوئی زیادتی ہو، کیونکہ یہ ایک بہت ذمہ داری ہے نثری نظم لکھنے والوں کی، اور وہ پوری معنویت کے ساتھ آئے. بہرحال یہ تسلیم ہو چکی، اب اس پہ ہم گفتگو نہیں کریں گے. بات یہ ہے کہ واقعات پرانے یا نئے نہیں ہوتے، یہ ریپیٹڈلی ہوتے رہتے ہیں. اور یہ صرف ہمارے یہاں نہیں، کئی اور جگہوں پر بھی اس طرح سے ہو رہا ہے جس کو انہوں نے موضوع بنایا ہے. اور اس پر آپ نے بہت ہی اچھی گفتگو کی. اس نظم کے دو حصے ہیں، ایک تو درخت، ہوا اور اس کا پرندوں کے کان وغیرہ. دوسری نظم اور اصل کہانی شروع ہوتی ہے جھولا ٹوٹنے کے، جس کو بہت ہی اچھے طریقے سے انہوں نے نبھایا. کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ غزل میں صرف تلازمہ ہے، لیکن نظم ہر لائن تلازماتی نظام میں اگر جڑی ہوگی تو وہ زیادہ. تو یہ دو حصے ہونے کے باوجود آپس میں اس طرح سے جڑے ہوئے ہیں کہ وہ نظم کی جو وحدت ہے، جو اکائی ہے، اس کو قائم رکھتی ہے. ایک بحث ہوتی رہی اس لفظ کان پر. تو شاعری میں جو لفظ آتا ہے، یہ بہت اہم بات ہے، اس کو ڈکشنری میں تلاش کرنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے. ڈکشنری میں وہ یہ شاعر کو ملکہ حاصل ہے کہ وہ کسی بھی لفظ کو اپنی کیفیت کی وجہ سے یا اپنے اوپر جو اس کے گزر رہی ہے اس کے حساب سے ایک نئے معنی دے دیتا ہے. اور یہ شاعر کی خوبی ہے، نہ کہ خامی میں سمجھتا ہوں. یہ اس نے لفظ کے معنی نہیں بلکہ ایک امپیکٹ کریٹ، اور میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے یہ امپیکٹ بھی کریٹ کیا ہے. تاکہ اس میں کوئی الجھن ہے یا کان کا لفظ آ رہا ہے تو وہ صرف سماعت کے حوالے سے، یہ آگہی کا بھی ایک لفظ ہو سکتا ہے، اس سماعت سے تو جڑا ہوا وہ ہے ہی. لیکن بہرحال اپنی اپنی رائے ہوتی ہے. اور شاعری میں بہرحال جس طرح سے میں نے کہا کہ شاعری میں جو لفظ استعمال ہوتے ہیں اور جو حساس شاعر یا اچھا شاعر استعمال کرتا ہے، وہ ڈکشنری والے بہت بعد میں جا کے اپنی ڈکشنری میں اس کو ایڈ کرتے ہیں. تو یہ اس لحاظ سے بھی. دوسری یہ بات ہے کہ مجھے یہ بھی حیرت ہوئی ہے کہ بالکل ایک نئی شاعرہ
ने ये नज्म लिखी है, और वो महसूस नहीं हो रहा है कि वो नई शायरा है। महसूस यही होता है कि उन्होंने शायरी को लिखनी अभी शुरू की होगी, लेकिन वो शायरी को बसर बहुत अरसे से कर रहे हैं। तो असल में यही बात है कि आप शायरी को लिव करना कहाँ सीखते हैं। वो जिंदगी जो आप गुजार रहे हैं, शायद उसमें कहाँ मौजूद है। आमतौर पर हम ऐसी शायरी करते हैं जो की जा रही होती है या जो पसंद की जा रही होती है, हम ज्यादातर शायर वो, लेकिन अपने आप को कहीं भूल जाते हैं। इस नज्म में शाइस्ता कौसर कहीं भी अपने दुख को या जो उनका मौजू है या जो कंटेंट है उसको नहीं भूली, और उन्होंने उस पर फोकस किया है, जिसकी वजह से ये नज्म एक खूबसूरत पैराए में और बामानी पैराए में हमारे सामने आती है। मेरा ख्याल है यही वो बातें हैं जो इस नज्म से निकाली जा सकती है। जी अगली अगर अंजला आप पढ़ाएं। जी मकसूद वफा साहब, बहुत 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 शुक्रिया नज़्म पे आपका। बड़ा मुकम्मल तज्ज़िया। आपकी ये बात बड़ी अहम है, नोट करने वाली बात है कि शायर लफ्ज या जुमले को कॉइन करता है, डिक्शनरीज उसको बाद में उससे इस्तेफादा करती हैं, और जी जी तख्लीक इस पे थोड़ी सी बात अगर आप मुझे इजाजत दें। जी जी कहिए। हमारी जो कम्युनिकेशन है, हमारा जो हम्म राब्ता है या एक दूसरे को हम समझते हैं, वो जाहिर है लफ्जों की बदौलत ही हम समझते हैं। हम्म लेकिन आपको हैरानी होगी कि हमारी कम्युनिकेशन में जहां लफ्ज हमको एक दूसरे से राब्ते में सहूलत देते हैं, वहीं ये हमारी कम्युनिकेशन में बहुत बड़ी रुकावट भी पैदा करते हैं। और शाइस्ता ने इस रुकावट को अबूर किया है। यानी लफ्ज को रुकावट नहीं बनना चाहिए, आप उसकी कैफियत को, शायर का ये काम, ये शायर का बुनियादी काम। मसलन तज़मीन करते हैं फैज साहब गालिब के मिसरे की कि हमें क्या बुरा था मरना अगर एक बार होता, तो वो बिल्कुल नया सिनेरियो हमारे सामने आता जो आज के सिनेरियो से जुड़ा हुआ है। और ये सिर्फ गालिब का शेर नहीं रहता है, बल्कि फैज साहब की एक कैफियत बन जाती है जब वो तज़मीन करते हैं, कभी इससे बात करना कभी उससे बात करना। तो ये चीजें शायर का एक वस्फ है, और शायरों को इसको समझना जितना शायरों के लिए जरूरी है, शायद किसी और जो सिंफ में लिखने वाले हैं उनके लिए इतना जरूरी ना हो। क्योंकि शायर लफ्जों के अलावा जो जिंदगी को समझता है और वो एक आम सा या सादा सा या मुरव्वज लफ्ज इस्तेमाल करे और उसके एक नए मानी पैदा करे, ये एक अलग खूबी है जो होनी चाहिए। शायद बहुत जरूरी बात है, ये बेइंतहा जरूरी सही, बात है बिल्कुल ठीक। करने के लिए भी और शायरी को समझने के सही सही ठीक। और तख्लीक़ार को यकीनन शायर को यह हक हासिल है कि वो अपने तौर अपने उस पे, हाँ, उसको वो इस किसी भी लफ्ज को कॉइन करने में या किसी बात को कॉइन करने में पूरी तौर पर उसका उसका एतमाद हो, कॉन्फिडेंट, ताकि आगे के जमानों में वो जो जैसे सिक्का राइज होता है ना, हो जाता है ना, उसकी बात राइज हो जाए। तो जी बहुत बहुत शुक्रिया मकसूद वफा साहब। जफर इकबाल ने हमें ज्वाइन किया इस तमाम अरसे में। जफर इकबाल अस्सलाम शाहीन वालेकुम। जी जी अच्छा। तो अब बारी है अफसाने की। अफसाना जी फरा का, और इसे मैंने दे तो दिया है उस पे, क्या कहते हैं, चिराग हमेश पे, नाजिया इसको उस पे भी दे दें। अफसाना है इश्क और रिस्क, फरा जफर का अफसाना। जी फरत, अफसाने का आगाज कीजिए। जूम पे भी नाजिया दे देंगे, चिराग हमेश पे है ये अफसाना। जी फरा साहबा, इश्क और रिस्क। जूम पे भी अस्सलामुअलैकुम। अफसाना आ चुके हैं। जी जी वालेकुम जी अस्सलाम। जी, अच्छा, मैं आपको एक बात ये बता दूं कि ये अफसाने का आखिरी सफा नहीं है। ये अभी मैंने देखा है ना, इसमें आखिरी सफा नहीं है।
अच्छा अच्छा, हाँ तो आप आइए पढ़ दीजिएगा इसे, बाद में पढ़ आप लीजिएगा पढ़ते इसे रहिएगा मेरे अभी। पास तो आप। जी जी ठीक है ठीक है। जी जी। अच्छा, तो जैसे अभी कमर मतलब फरमाया कि इजाजत लेना जरूरी है, तो मैं साहिब नहीं, सदर कमर की मसूद से नहीं, मैंने कहा था साहिब सदर से, कमर मसूद से जी, नहीं। आप पढ़े, आप पढ़े। जी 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 जी। चले, मैं साहिब की सदर से इजाजत लेती हूँ कि क्या मैं अपना अफसाना शुरू कर दूं। जी बिल्कुल, क्यों नहीं। थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया। मेरी कहानी का नाम है इश्क और रिस्क। मैं कहानी शुरू करती हूँ। जी उसने कहानी लिखनी चाहिए तो कहानी कहने लगी, मुझे मत लिखो, मैं तुमसे बहुत दूर जा चुकी हूँ, बल्कि ये जान लो कि मैंने तुम्हें भुला दिया है। क्या कहानियां मुझे भूल गई हैं? उसने सोचा, इंसान तो कहानियां भूल जाते थे, क्या अब कहानियां भी इंसानों को भूल जाती हैं? मैं जिंदगी की हकीकतों में फंस गई थी, मैं वाकई तुमसे दूर चली गई थी। चलो अब मुझे माफ कर दो, आओ दोस्ती कर लो। उसने कहानी को मनाने की कोशिश की और लफ्ज इश्क लिखना चाहा, लेकिन लफ्ज रख गया। इश्क कहने लगा, मैं एक लफ्ज नहीं हूँ, मुझे 3 हिज्जों में कैद मत करो। तुम मुझ पर 10 कहानियां तो क्या, 10 किताबें भी लिख डालो तो भी मुझे मुकम्मल नहीं कर पाओगी। तुम मेरी वुसअत, बुलंदी और गहराई तक नहीं पहुंच पाओगी। मैं ला हासिल हूँ, मेरा हसूल मेरी मौत है। इश्क की खुद से लाताल्लुकी देखकर उसने कहानी का रुख मोड़ना चाहा और रिस्क लिखने की कोशिश की। ये लफ्ज भी बला का खुददार निकला। कहने लगा, मैं तुम्हारी दस्तरस में नहीं हूँ, मैं आसमान से उतरा हुआ लफ्ज हूँ। मुझे खुदा ने तख्लीक किया है, मुझे जिसके साथ जोड़ दिया है, मुझे उससे कोई नहीं जुदा कर सकता। रिस्क की बात सुनकर उसे जामन याद आ गया, जिसने सारी उम्र तनूर के दहाने पर बैठ के हजारों लोगों के लिए रोटियां थापी थी। अब वो एक रोटी के इंतजार में सारा दिन धुएं से भरे कमरे में बैठा रहता है। अनम 20 साल के बाद अपनी यूनिवर्सिटी के हॉस्टल गई थी किसी के कागजात जमा कराने। जब उसने हॉस्टल में कदम रखा तो इसका दिल बोझल बोझल सा था और जहन के पर्दे पर रह रहकर जामन की तस्वीर उभर रही थी। हाथों से माजूर आदमी की तस्वीर जो तनूर के धुएं में घिरा आखिरी रोटी के इंतजार में सुकरा सिमटा बैठा हुआ था। ये तस्वीर उसके जहन पर हथौड़ी बरसा रही थी। भाई जामन, तुम्हारा मेरा दिल तुम्हारी हालत देखकर खून के आंसू रो रहा है। और जामन, खून के आंसू सिर्फ आंसू ही होते हैं जो किसी को कुछ नहीं दे सकते। तुमने मुझसे मदद मांगी, मैंने मदद करने की हामी सिर्फ इसलिए भर ली कि तुम्हारे दिल को तकलीफ ना हो, लेकिन मैं तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सकती। सब मालिक के इख्तियार में है, हम तो महज पुतलियां हैं ख्वाब देखने वाली। तुमने तनूर के किनारे बैठ के ख्वाब देखे और ठंडी हवा से इश्क किया। मैंने कमरा नंबर 304 में रहकर आफताब से इश्क किया, मगर हुआ क्या, वही जो खुदा ने मुकर्रर किया था। उसके जहन में अभी तक वही अलाउ रोशन था। वो अपने कदीम हॉस्टल में मौजूद थी। वहां के फोन नंबर और मकीन सभी बदल चुके थे। शुरुआत में जब वो 2-4 बार वहां आई थी तो दरो दीवार से पहचान लेते थे, लेकिन अब नए रोगन नए रंग ने सब मिटा दिया था। चौकीदार, वार्डन, कैंटीन वाले, नोट्स कंपोजिंग वाले सब बदल गए थे। वहां की हवाएं भी नए लोगों की महक लेके फिर रही थी। यहाँ कोई भी नहीं था अपना। अब वो रूम नंबर 304 में रहने वाली दुबली पतली मगर बला की हसास लड़की को याद कर रही थी। वो इस नाजुक सी गुड़िया को ढूंढने लगी। उसे यूं लगा जैसे वो नाजुक अंदाम लड़की इन्हीं बरामदों में भागती नजर आ जाएगी। उसने शोर मचा रखा होगा। इस बरामदे में रखी
टूटी हुई टेनिस टेबल पर अपने फ्रेंड्स के साथ कोई बेसुरा गीत गा रही होगी और मेज से ढोलक का काम ले रही होगी। चौकीदार ने उसे वार्डन के आर्डर से कितनी बार मना किया होगा, लेकिन मना करने के बावजूद वो उसी मेज पे बैठी गा रही होगी, आजा मेरी बर्बाद मोहब्बत के सहारे, है कौन जो बिगड़ी हुई भूख उतारे। ये वही तनूर वाला होता था जो रोटियां पका रहा होता था। बरामदे में टेनिस की मेज नहीं रखी थी, बल्कि फर्श में नया बदल चुका था, हर शय बदल चुकी थी। अनम बरामदे की सीढ़ियां चढ़ने लगी। वो टॉप फ्लोर पे पहुंच गई जहां उसका कमरा था। टॉप फ्लोर से सारी दुनिया नजर आती थी, लेकिन उसकी नजर सिर्फ एक राह गुजर पे पड़ती थी जहां से आफताब का गुजर होता था, और वह स्टूल की ओट में से छुप कर उसे देखा करती थी। उसने आफताब को पहली बार स्टूडेंट्स रैली में देखा था। सबसे मुनफरिद, अलग थलग, संजीदा, बावकार, उसे वो पहली नजर में ही भाग गया था। दूसरी बार देखा तो देखती रह गई। वो तो उसका पड़ोसी था, साथ वाले डिपार्टमेंट का तालिब इल्म, उसका सेशन फेलो। बस फिर वो बहाने बहाने उसकी मालूमात इकट्ठी करती रही। सो इस तरह उसने मोहब्बत की पहली सीढ़ी पे कदम रख ही दिया। ओह, अनम को झुरझुरी आई। वो शायद किसी ख्वाब में खो गई थी। वो बाथरूम्स की विंग की जानिब बढ़ी, इस ख्याल से कि बाथरूम्स के किसी आईने में जिसे वो शरारती सी प्यारी सी लड़की दिखाई दे जाए। लेकिन जब वो बाथरूम्स के विंग में पहुंची, उसने देखा वो तमाम आईने साफ और शफाफ थे, और उनमें एक उम्र रसीदा खातून दिखाई दे रही थी, जिसके माथे पे लकीरें और आंखों के गिर्द हल्कों के हाथ थे। वो हकीकत में फिर रही थी, लेकिन जैसे वो ख्वाब में चल रही थी। उसके दिलो दिमाग की स्क्रीन पर एक फिल्म चल रही। उसे मासी ने आवाज दी। उसने पलट कर देखा। अचानक सारे हॉस्टल में लाइट चली गई और हॉस्टल में अंधेरा छा गया। ओ हो, लाइट चली गई। हर तरफ शोर उठा। सभी लड़कियां कमरों से बाहर आ गई। टॉप फ्लोर की लड़कियां टेरेस पे घूमने लगी, मिड फ्लोर की लड़कियां बरामदों में घूमने लगी, और ग्राउंड फ्लोर की लड़कियां ग्राउंड में आ गई। कुछ देर बाद अक्सर लड़कियां मोमबत्तियों और टार्च समेत नजर आने लगी। उसकी नजर दरख्त के उस पार उठ गई, जहां एक कमरे में तनूर रोशन था, और जामन हमेशा की तरह बैठा बड़े से थाल में आटा गूंद गूंद के टब में डाल रहा था। बीबी, अंधेरे में से चौकीदार की आवाज आई। वो घबरा गई। खैर है गुल बाबा? उसने पूछा। आपका खत आया है। वो जल्दी से उठकर भागी। किसका टीसीएस है? उसने लिफाफा लेते हुए पूछा। मालूम नहीं जी, सहाला से आया है। ओह, उसके चेहरे पे प्यार भरी मुस्कुराहट फैल गई। भाईजान का है, उन्होंने मेरे कागजात भेजे होंगे। उसने अंधेरे में वो उस अंधेरे में पढ़ नहीं सकती थी। तनूर एक रोशन कमरे में था। वो लिफाफा लेके तनूर की तरफ भागी, क्योंकि इस वक्त वही रोशनी थी। तनूर के पास पहुंच के उसने लिफाफा खोला, जिसमें भैया का खत और उसके मतलूबा कागजात थे। किसका खत है जी? जामन ने तनूर की हरारत का अच्छी तरह जायजा लेने के बाद पूछा। मेरे भाई का। क्या करते हैं आपके भाई? जामन ने पूछा। वो पुलिस में बहुत बड़े ऑफिसर हैं। अच्छा। जामन से सुन के बेइंतहा मुतासिर हुआ। उसकी आंखें फैल के अपने साइज से बड़ी हो गई। जामन, अब अनम के चेहरे पे शरारत फैली। ये बताओ, तुम्हारा नाम किसने रखा था? जामन ये सवाल सुन के शर्मा गया। बोला, मेरी वालदा ने जी। तुम्हारी वालदा ने तुम्हारा नाम जामन ही क्यों रखा? मेरी वालदा को जामुन बहुत पसंद थे जी। उसने घर में जामुन का दरख्त लगा रखा था। जब मैं पैदा होने वाला था ना, तो अम्मा ने अहद किया था, अगर लड़का हुआ तो उसका नाम जामुन रखूंगी। जामुन तनूर में रोटियां लगाने लगा। ये सुन के वो हंस पड़ी। बड़ा दिलचस्प नाम है। शुक्र करो तुम्हारी अम्मा को तरबूज पसंद नहीं थे, वरना तुम्हारा नाम तरबूज होता। और हाँ, ये पहली रोटी मुझे दे देना, बड़ी भूख लगी है। वो तनूर के पास बैठ के रोटियां तलने का इंतजार करने लगी। जल्द ही ताजा रोटियों की महक सारे हॉस्टल में फैल गई। छोटे असगर ने मेस में बर्तन लगाने शुरू कर दिए। सालन की देगचियां कमरे में रख दी गई, और कुछ ही देर बाद खाने की घंटी बज गई।
जामन बैठा रोटियां पका रहा था। तनूर वाले के कमरे से चमटे और लंबे कांटे के उठने और रखने की आवाजें आ रही थी। हॉस्टल में फिरने वाली बिल्लियां भी घंटे की आवाज सुनकर बरामदे में आ गए। अगले रोज इतवार था। वह हंसली आदत बहुत देर से उठी। उसने सोचा कमरे में ही चाय बना ली। उसने चाय बनाने वाली केटल छुपा के रखी हुई थी क्योंकि रूम में कुछ खाना पकाना मना था। चाय बनाने के लिए उसने मिल्क पैक खोला तो अंदर से बू का भभका उठा। उसने फौरन पैक बंद करके बाहर डस्टबिन में फेंक दिया। मुमकिन है मेस में कुछ दूध मिल जाए, ये सोच के वो नीचे हाल की तरफ बढ़ी। हाल में पहुंचकर उसने काउंटर की तरफ देखा। जरा दूर तवे के करीब जामन बैठा नाश्ता कर रहा था। जामन की जिंदगी में बस आटा, तनूर और तवा ही है। जामन, दूध मिल जाएगा? उसने जामन से पूछा। अरे, आज आलू के पराठे बने थे क्या? मैं क्यों देर से उठी? जामन की प्लेट में आलू का पराठा देखकर उसने खुद को कोसा। जी बाजी, फिक्र ना करें, आपके लिए भी संभाल के रखा है, जामन ने जवाब दिया। सच? ग्रेट, वो खुशी से की। जी बाजी, आप मैं तो मैंने सुबह 4 बजे उठकर तनूर जलाया और सारे पराठे पकाए, जामन अपने मखसूस सराय के अंदाज में बोला और उठ के अंदर पराठा लेने चला गया। बाजी जी, इसे गर्म कर लेना, उसने कहा। शुक्रिया जामन। उसने शुक्रिया अदा किया और जाने के लिए बोली। बाजी जी, जामन ने आवाज दी। जी, उसने जवाब दिया। आपके भाई आज आएंगे ना? उसने पूछा। हाँ, मगर तुमने क्यों पूछा? उसने हैरत से पूछा। जी, उसकी आवाज अटकने लगी। आपके भाई बड़े अफसर है ना जी? उसने कहा। हाँ, मगर तुम बताओ क्या बात है? जी, मुझे इनसे मिलवा दे, जामन ने इल्तिजा की। अच्छा, मगर क्यों? एक काम है जी। अच्छा, उसने जवाब दिया। शाम हुई। वो हॉस्टल के गेट पे आके खड़ी हुई। भैया का इंतजार करने लगी। वो गेट से लगी खड़ी थी कि दूर राहगुजर पे आफताब पैदल आता दिखाई दिया। उसका दिल धड़कने लगा। सराते मुस्तकीम। उसके निकल जाने के बाद वो बुड़बुड़ाई। फिर दूर से उसे भैया की नीली कार आती दिखाई दी। फ्रंट सीट पे भाभी बैठी थी, पिछली सीट पर भतीजी। वो खुशी से उछली। कुछ देर बाद भैया के साथ घूमने फिरने चली गई। शाम को हॉस्टल का गेट बंद होने से पहले वो हॉस्टल वापस आई। वो हॉस्टल में दाखिल हुई तो सामने जामन हाथ पूछते हुए तेज तेज चलता उधर ही आ रहा था। ओहो, उसे जामन से क्या हुआ वादा याद आ गया। उसने जल्दी से पलट कर देखा मगर भैया तो जा चुके थे। बाजी जी, आपके भाई चले गए? उसने हैरत और मायूसी से पूछा। हाँ, उसने जवाब दिया, मगर उसके दिल में कंकड़ों की सी चुभन थी। वो बहुत जल्दी में थे जामन, अब इंशाल्लाह जल्दी आएंगे तो मैं जरूर मिलवा दूंगी। वैसे मैंने कह दिया था, वो तुम्हारा काम जरूर कर देंगे। उसने आंखें चुराते हुए झूठ बोला। अच्छा, मैं तो जी उनकी खातिर रोटियां भी कच्ची उतार आया था। वो कुछ बोलते हुए तनूर की तरफ चल दिया। अनम के दिल में एहसास से जुर्म जागने लगा। रात को खाना खाते हुए उसे सब रोटियां कच्ची लग रही थी और कच्ची रोटियों की बात सारे हॉस्टल में फैली हुई। ओह, ताजा हवा के झोंके ने उसे माजी से बाहर खींचा। वो कॉरिडोर में खड़ी चारों तरफ देख रही थी। वहां आज भी उसकी नामुकम्मल मोहब्बत की दास्तान फिजा में तहलील थी। दूर एक सब्ज रंग की तितली उड़ रही थी। क्योंकि उसका कमरा हॉस्टल से सबसे बलाई मंजिल पे था, इसलिए उसे बहुत दूर तक नजर आता था। वो अक्सर वहां से आफताब को गुजरता देखती थी। उसे आफताब के बाद कुछ नजर नहीं आता था। उसकी तमाम क्लास वाले उसकी राजदार थी। अक्सर उसे आफताब की मालूमात देती रहती थी कि उन्होंने आफताब को फलां बेंच पे बैठे हुए देखा, आज उसे बैडमिंटन खेलते हुए देखा, आज उन्हें फ्रूट शॉप पे दिखाई दिया, आज वो शॉपिंग सेंटर में था। वो डाइनिंग हॉल से गुजरी तो उसे सीमी याद आ गई, बिला की बातूनी और इंतहा की मखलत। डाइनिंग हॉल में बहस चल रही। इश्क तो नाम है सच का, प्यास से मर जाने का, करबला का, शिकवा ना करने का, सिला ना मांगने का। इश्क को दुनिया ने बदनाम कर रखा है, मजाक बना रखा है। इश्क तो सरासर कुर्बानी है। इश्क में मैं कहा, इश्क तो अल्लाह है आका, शायद
रूहों का संगम है। इश्क में ना तो अश्क रुकते हैं, ना ही ये छुपाए छुपता है, ना ही इसकी बहक को कोई कैद कर सकता है। और फिर दिल के रिश्ते बिना किसी जीने के खुद ब खुद एक सीने से निकलकर दूसरे के दिल तक जा पहुंचते हैं। मेस में खाने की मेज पे लड़कियां बहस कर रही थी। ए सीमी ने उसे कोहनी मारी, हम तुम्हारी पागलपन के बारे में बात कर रहे हैं, तुम कहाँ कोई हुई है। हाँ हाँ, वो अपने खुद मिटाने के लिए हंस पड़ी, क्योंकि उसने नहर के किनारे किनारे आफ्ताब को देखा था। उसके वजदान ने कहा था कि वो और आफ्ताब नहर के दो किनारे ही तो हैं। इस तस्वर से वो घबरा गई थी। हाँ, तुम्हारा फलसफा इश्क हकीकी के बारे में क्या कहता है? अब वो बहस की तरफ मतवज्जो हुई। इश्क मजाजी कोई इश्क नहीं होता, इश्क सिर्फ अल्लाह से किया जाता है। उसकी दोस्त सिमी ने हतमी फैसला सुनाया। इश्क किया नहीं जाता, हो जाता है। इश्क तो बेगर्ज बेलौस मोहब्बत है। हजरत अय्यूब को खुदा से इश्क हुआ था। उन्होंने जजाम जैसी बीमारी जी और घुंटों पर कभी शिकवा नहीं आया। यह खुदाई जज्बा है। उनकी बहस सुनने के बाद अनम बोली, सुनो सहेलियों, ये वाकई खुदाई जज्बा है, लेकिन कभी कभी इंसान में भी तो खुदा दिखता है ना। दिल उसके सामने झुकने लगता है, दिल उसी के नाम पे धड़कता है, वही जीवन का मरकज बन जाता है। ये कोई गुनाह नहीं है, वो मिले ना मिले दिल उसी के साथ बंधा होता है, उसको ख्वाब में पा लेता है, अनजाने में उसकी बाबत मालूम हो जाती है, हो जाता है। उसके आने से वो दिन धड़कने लगती है। ये सब सिर्फ आशिक महसूस कर सकता है। शायद लोग उसे दीवाना कहें या झल्ला। इश्क कभी भी कहीं भी किसी पर भी वारिद हो सकता है। मेरे दादा को शहर में लगे दरख्त से इश्क था, उसके लिए अपनी जान तक देने को तैयार थे। बाबा, इश्क इंसान के इख्तियार में कहा, चाहे वो हकीकी हो या मजाजी। खाने के बाद अपने कमरे में जाने के लिए उठी तो उसने देखा तनूर वाले कमरे से जामन उसके पीछे भागा आ रहा था। बाजी जी, वो मेरा काम आपने भाई जी से कहा जी। जामन, आखिर तुम मेरे भैया से तुमने क्या कहना है? उसने मुड़ के चिढ़ के जामन से पूछा। हर वक्त मेरे भाई का पूछते रहते हो। जामन, जो तनूर की रोटियां पकाने के साथ साथ खुद भी पक चुका था बल्कि जल चुका था, कहने लगा, बाजी जी, मैं तनूर की नौकरी नहीं करना चाहता, मेरी तबादला करा दे जहाँ ठंडी हवा हो। अरे वो हंसी, जामुन ये तो बहुत छोटा सा काम है, मैं अभी भैया से कहती हूँ, वो जल्दी और आसानी से कर देंगे। कहाँ से तबादला चाहती हो ना? जी बाजी, मामूली काम अक्सर रह जाते। वो आटे वाले हाथ तेनी से साफ करता हुआ बोला। उसने बहुत बड़ी बात कर दी। फिर दो तीन लड़कियां तनूर की तरफ आ रही थी। जामुन भाई, हमें जल्दी से 6 रोटियां दो। वो बोली, पहले पकाने तो दो, आप वक्त से पहले रोटियां ले जाती हो, रोज चपातियां कम हो जाती है, हिसाब नहीं बनता। जामुन ने झुंझुला कर जवाब दिया, नहीं जामुन, ये हमें दे दो। उन्होंने ताजा उतरी हुई रोटियां उठा ली और बांटी। इनकी रोटियां उठाने के बाद जामुन ने गर्म कमरे का दरवाजा बंद कर दिया। बाबा, कहा ना मेरा हिसाब नहीं बनता, मैं वार्डन मुझे डांटता है, वो बुड़बुड़ाया। दोपहर का वक्त था, वो यूनिवर्सिटी से वापसी पर बहुत थकी हुई थी। फिर उस पर वारिद होने वाली वो यही सोचती रही, मेरी मोहब्बत मशरूत है। मैं ये क्यों चाहती हूँ कि आफ्ताब मुझे चाहे, मुझे जाने, मैं इस पर जिंदगी का महवर बनूं। यहाँ तक कि वो ख्यालों के भंवर में गुम नींद के जजीरे में जा पहुंची। वो ख्वाब देख रही थी, वो जिंदगी के जंगल में तन्हा चल रही थी। रास्ते में उसे आफ्ताब मिल गया। उसका दिल खुशी से बेकाबू होने लगा। उसे जामन का ख्याल आ गया। जामन, तुम्हारा ख्वाब ठंडी हवा है, मेरा ख्वाब आफ्ताब है। आफ्ताब जो आग है, तुम तनूर के किनारे बैठकर ठंडी हवा का ख्वाब देख रही हो और मैं अपने कमरे में बैठकर आग का ख्वाब देख रही हूँ। उसे नींद का झोंका आने को ही था कि सीमी ने जोर जोर से दरवाजा पीटना शुरू कर दिया। उसने घबरा के दरवाजा खोला तो सिमी ने सड़क की तरफ इशारा किया। वो देखो। अरे, उसका दिल उछल की हालत में आ गया। हॉस्टल के गेट पे आफ्ताब तुम्हारा मुंतजिर है। मुझसे मिलने आया है? उसने बेयकीनी से पूछा। हाँ ना, अभी गुल बाबा ने मुझे कहा है। इसे कहते हैं दिल को दिल से रहा।
आ गया ना। सीमी उसे तीखी निगाह से देखने लगी। अब तुम मिलो या ना मिलो, तुम्हारी मर्जी। ये कह के सीमी ने दरवाजे से ही वापसी फिरा ली। अब मैं जा रही हूँ, सुबह टेस्ट है। आफ्ताब उसकी जिंदगी में दाखिल हो गया। रोज किसी न किसी बहाने उससे मुलाकात हो जाती। एक दूसरे के बहुत करीब आ गए। कभी बिछड़ने का सोचा भी ना था। दिन खूबसूरत हो गए। दोनों कैंपस के फुटपाथ के साथी थे। हर जगह इकट्ठे पाए जाते। यही खबर अनम के घर में क्यामत बन के टूटी। जो किस्मत पे लिखा होता है ना, बड़ा जालिम होता है। जो होना होता है वो कर रहता है। उसके नसीब में आफताब नहीं था। उससे आफताब नहीं मिली। वो जीवन भर यही मुअम्मा सुलझाती रही। अगर उसे आफताब से इश्क था तो उसने आफताब के लिए जंग क्यों ना की? उसने खानदान और मुआशरे के सामने हथियार क्यों डाल दिए? अगर वो जंग करती भी तो उसे क्या मिलता? हार, बदनामी, या औरत रात पर इश्क वारिस नहीं हो सकता? उसकी हर सुबह जुदाई की सुबह थी। हर रात तन्हाई की रात। उसकी समझ में कुछ नहीं आ रहा था। वो इस कर्ब को क्या नाम दे? जान करने का आलम, या जिसम में कैद रूह का अलमिया। इन्हीं पहेलियों को हल करते करते 20 साल गुजर गए। आज 20 साल बाद वो अपनी अजीज सहेली की बेटी के कागजात जमा कराने यूनिवर्सिटी के हॉस्टल आई थी। क्योंकि इसकी सहेली दूसरे शहर में रहती थी। यूनिवर्सिटी पहुंचकर उसके कदम बेख्तियार अपने पुराने हॉस्टल की तरफ उठने लगे। पुराने दिनों की याद ने उसके पांव पकड़ लिए थे। वो सड़क उसी तरह मौजूद थी, लेकिन वक्त का काफिला गुजर चुका था। वो सीढ़ियां उतरने लगी। अपनी महरूमी और पिछला जिंदगी का बोझ उठाए उठाए वो थक गई थी। सीढ़ियां उतर कर वो पानी के कूलर की तरफ बढ़ी और झुक के पानी पीने लगी कि अचानक एक आवाज ने उसे चौंका दिया। मैडम, आपने किससे मिलना है? दो लड़कियां उसके पास आ चुकी थी। आप गालिबन किसी को ढूंढ रही हैं? हाँ हाँ, यहाँ एक लड़की होती थी, अनम उसका नाम है। मैं उसको ढूंढ रही हूँ। उसने भी अख्तियार अपना नाम ले डाला। दोनों लड़कियों ने सवालिया नजरों से एक दूसरे को देखा। किस डिपार्टमेंट की थी? फिलोसफी की। फिलोसफी की अनम? इस्लाम की कोई लड़की इधर नहीं है। दोनों ने एक दूसरे को सवाली नजरों से देखा। वैसे फिलोसफी की लड़कियां खदीजा हॉल में शिफ्ट हो गई। अच्छा, हो सकता है वो चली गई है। वो मुस्कुराई। शुक्रिया, उसने कहा और तेज तेज कदम उठाते हुए गेट की जानब बढ़ी। गेट से बाहर कदम रखा ही था कि किसी और ने उससे आवाज दी। मैडम, आपको जामन बुला रहा है। उसने पलट के देखा। सामने एक अजनबी लड़का खड़ा था। जामन? उसने हैरत से नाम दोहराया। ओह जामन, तनूर वाला। वो हंसी। उसे एक अनजानी से खुशी महसूस हुई कि किसी ने तो उसे पहचाना। वो तनूर वाले कमरे की तरफ चल दी। उसने देखा तनूर के दहाने पे एक नौजवान बैठा लड़के रोटियां पका रहा था, और धुएं की ओट में वो जरा फासले पे जामन बैठा था। अरे जामन, तुम अभी तक यहाँ पर हो? उसने पूछा। और मुझे कैसे पहचान लिया? बस मैंने आपको पहचान लिया जी। मैं तो कब से आपका इंतजार कर रहा था, लेकिन आपने मेरा छोटा सा काम भी ना किया। उसने शिकवा किया। आपके भाई तो बहुत बड़े अफसर बन गए होंगे ना जी? अरे हाँ, याद आया। वो शर्मिंदा हो गई। इतने अरसा गुजरने के भी तुम भूमि लगाए बैठे हो। वो आसपास से बोली। भाई तो इंग्लैंड चले गए हैं, मगर तुम बोलो क्या काम है? जी जी, सुना था आपकी शादी हो गई। खुदावन करीम आपको खुश रखे। साहिबा चाय पिएंगी? जामन ने पूछा। खुद तो चाय पी नहीं सकता, मैडम को कहाँ से चाय पिलाएगा? वो नौजवान जो रोटियां पका रहा था चिढ़ते हुए बदतमीजी से बोला। नहीं, तुम्हें नहीं मालूम खाबर, जेमिस साहिबा यही पढ़ा करती थी। बड़ी अच्छी बाजी है। जामन ने नौजवान से कहा। वो लड़का सख्त, अक्खर, चिड़चिड़ा, बदमिजाज लग रहा था। अनम थोड़ा सा घबराई और जानम से मुखातिब हुई। जामन, तुम दूर से तनूर से दूर क्यों बैठे हो? रोटियां क्यों नहीं पका रही? मेरी साहिबा, मैं रोटियां पकाने के लायक नहीं रहा। वो दुख से बोला। मेरा हाथ जल गया जी, और ये पाँव भी। उसने अपना दायां हाथ और जला हुआ पाँव सामने करते हुए दिखाया। ओफो! उसकी हल्की सी चीख निकल गई। जामन का हाथ और बाजू दोनों बुरी तरह झुलसे हुए थे, और पाँव पर छालों के निशान थे। और मिस साहिबा, मेरी बिनाई भी कम रह गई है। मगर ये कैसे हुआ?
تو ایسے میں صاحبہ ایک روز رات کے وقت بجلی چلی گئی تھی. شرارتی لڑکیاں میری روٹیاں پکانے والا چمٹا اور کانٹا لے گئی تھی. میں روٹیاں اتارنے کے لیے تنور میں جھکا تو خدا جانے کس طرح میرا پاؤں پھسلا اور بازو کے بل میں تنور میں جا گرا. بڑی مشکل سے بچا ہوں جی. اوہ یہ تو بہت برا ہوا. اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. مس صاحبہ ایک چھوٹا سا کام تو کر دو جی. اس نے کہا یہاں کے وارڈن سے مجھے سفارش کر دو کہ وہ مجھے یہاں سے نہ اٹھائیں. مجھے یہیں پڑا رہنے دو. میں انہیں تمام عمر دعائیں دوں گا. لیکن جامن تم تو یہاں سے جانا چاہتے تھے. ٹھنڈی ہوا سے تمہیں عشق تھا نا؟ اس نے حیرت سے پوچھا. جی وہ تو اب بھی ہے. ٹھنڈی ہوا سے تو میں روز خواب میں ملتا ہوں مس صاحبہ. عشق کے بغیر انسان جی لیتا ہے لیکن رزق کے بغیر نہیں جی سکتا. آپ میری مدد کریں گی نا؟ میں یہاں سے گیا تو مر جاؤں گا. جامن نے ہاتھ جوڑتے ہوئے. مجھے کھانے کو کہاں سے ملے گا جی؟ اولاد بھی ساتھ نہیں دیتی. روزہ اللہ کو پیاری ہو گئی ہے. جامن نے ساری رودات پل بھر میں سنا دی. اچھا جامن کوشش کروں گی. جامن کی مجبوری دیکھ کے اس کا دل درد سے بھر گیا. یہ تم رکھ لو. اس نے 500 کا نوٹ جامن کی طرف بڑھایا. لے جامن روٹی کھا لے. اس نوجوان تنور والے نے 500 کا نوٹ دیکھتے ہوئے آخری روٹی اس کے سامنے پھینک دی اور تنور میں پانی کی چھینٹیں مارنے لگا. جامن میں تمہارا کام کرنے کی کوشش کروں گی. میرا یہ کام خود کرنا باجی. بھائی جان سے نہ کہنا. میں کہتا تھا نا کہ معمولی کام رہ جاتے ہیں کبھی نہیں ہوتے. جامن تم ٹھیک کہتے تھے. میں پوری کوشش کروں گی تمہارا کام ہو جائے. شکریہ مس صاحبہ. جامن خوشی سے بولا. اس کا خیال رکھنا. اس نے نوجوان سے کہا اور اس کو بھی 500 کا نوٹ دیا. میرا فون نمبر لے لو. جامن کو وقت پہ روٹی دے دیا کرنا. اخراجات مجھ سے لے لیا کرنا. کوئی مسئلہ ہو تو بتا دینا. وہ گیٹ سے باہر آ گیا. اس کے سامنے بے شمار ہیولے رقصہ تھے. ان میں آفتاب بھی تھا. عشق کی راہ گزر کا مسافر. جامن تم کیا جانو. میں تمہارے لیے کچھ نہیں کر سکتی. بس راشن کے پیسے بھیج سکتی ہوں. ہم صرف آرزو کر سکتے ہیں گڑ گڑا سکتے ہیں. ہوتا وہی ہے جو خالق چاہتا ہے. میں نے 20 سال ایک انسان کے ساتھ منسوب رہ کر گزاری اور رتا حیات گزاری. اپنے من پسند انسان کے قرب کے لیے ترستی رہوں. ہم صرف خواب دیکھنے کے لیے بنے ہیں. تم بھی عشق میں ہارے ہو. میں بھی عشق میں ہاری ہوں. اپنا اپنا عشق اپنا اپنا نصیب. اس نے پرس سے رومال نکال کر آنکھوں کے گوشے صاف کیے. اس کے فریب نظر اس کا فریب نظر بہت دور دیکھ رہا تھا جہاں سے آفتاب ابھی بھی اس کی جانب آ رہا تھا. کہا تھا نا کہ عشق پر نہ لکھو. عشق تمہارے قلم میں قید نہیں ہو پائے گا. کہانی اس سے مخاطب ہوئی. ابھی تک لسانیات اتنی ایڈوانس نہیں ہوئی کہ وہ جذبات کو بیان کر سکے. وہ بولے. لیکن لامحدود عشق نے مجھے ایک سارا تو دے دیا ہے. وہ کیا؟ کہانی بولی. میری آنکھوں میں دیکھو. انم نے کہا. کہانی نے بڑھ کے اس کی آنکھوں میں دیکھا تو وہاں ایک بے نام سا آنسو جھلملا رہا تھا. دی اینڈ. ختم. ہلو. جی تھینک یو. بہت بہت شکریہ. جی وہاں ایک بے نام سا آنسو جھلملا رہا تھا. جی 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 یہ عشق کی تشبیہ. جی جی صحیح. بے نام آنسو اس کی آنکھوں میں جھلملا تھا. صحیح صحیح صحیح. عشق اور رزق افسانہ فرز ظفر کا افسانہ ہم سن رہے تھے. عشق اور رزق. اور اس میں 2 کردار انم اور جامن. یہ دونوں معمولی باتیں رہ جاتی ہیں. معمولی بات میں شاید عشق بھی آتا ہے اور وہ جو آگ کے قریب نہیں بیٹھنا چاہتا, تنور کے قریب نہیں بیٹھنا چاہتا ہے, وہ بھی آتا ہے. تو وہ ٹھنڈی ہوا چاہتا ہے اور وہ بات پوری نہیں ہوتی. اور انم کو ان کا عشق نہیں ملتا. اور یہ افسانہ طویل افسانہ تھا اور دونوں کا محور ایک طرح سے انہوں نے بتایا.
जी, अफसाने में गुफ्तगू शुरू करते हैं। जी, कौन कर रहा है अफसाने में गुफ्तगू सबसे पहले? जी, मैं कोई बात करना चाहूंगा। मैं नज्म बात कर रहा हूँ। जी जी, नजम जी साहब, नहीं। नजम से देखे। जी, आपने तो खुद भी बता दिया कि तवील अफसाना था, और मैं हैरान हूँ कि आज के इस दौर में, जबकि किस तरह से इंटरनेशनल ये फोरम है जिसमें लोग मुख्तलिफ जगहों से जिस तरह से, तो कैसे मुतहम्मिल हो सकता है आज का इंसान। तो बहरहाल, एक तो मैं पहले इसके महासिन के तौर पर कहूँगा, फरत साहिबा का लब और लहजा इतना खूबसूरत, इतना अंदाज इनका। मैं यानी कहें कि जो ज़िया मोहिउद्दीन को सुनते थे कि वो उन्होंने कितनी ही चीज़ों को उन्होंने रेंडर किया, अफसानों को, ये वो, तो उनका शायद इतना नेचुरली था। वो एक ज़ैड बुखारी जो थे, वो उनका जो कुत्ते उन्होंने पढ़ा, उसका मजमून उसका पतरस का, तो वो उन्होंने बहुत अच्छा पढ़ा। फरज साहबा का अंदाज पहले तो बहुत ही खूबसूरत, यानी इतना अच्छा कोई सदाकार हो सकता है। हर डायलॉग को किस खूबसूरती से, हम मौसीकी में जानते हैं कि इसमें ब्रीदिंग का एक पूरा सिस्टम होता है। इन्होंने हर डायलॉग की डिलीवरी, जो डिलीवरी थी वो कमाल थी। रेंडरिंग, इनका इंटोनेशन जो है, उतार चढ़ाव बहुत ही खूबसूरत। और गालबन इनका जो मदर टंग आप कह लें कि मादरी जुबान भी अपना अहले जुबान होंगे, तो और बहुत ही शुस्ता और शाइस्ता, उसी तरह अल्फाज का चुनाव, और उसी तरह उनका जो लब व लहजा पढ़ने का जो उनका है, तो ये बिल्कुल तालमेल मिलता था इनका। अब जिस तरह के अल्फाज हैं उसी तरह से। बाकी बहुत पुराना, जैसे हम कुछ शबनम की फिल्में हम देखा करते थे 70 की दहाई में, ब्लैक एंड व्हाइट के जमाने की कहानियां जैसे बच्चों को सुनाए जाएं, यानी मुझे तो ऐसा लगा कि कहानी बस कोई लोरी आ रही है, कोई नींद ले ले। उस लिहाज से बहुत अच्छा है, डिवोशनल। कहाँ मेडिसिन लोगों को लेनी पड़े नींद के लिए, कहाँ इस तरह के खूबसूरत उतार चढ़ाव में कोई इंटोनेशन से पढ़ता चला जाए। मजमून वही पुराने, पता नहीं कहाँ अब डाकिया खत लेकर जाता है, अनम का नाम आफ्ताब, फलसफे की वो स्टूडेंट्स हैं ना, उनका कोई फलसफे का कोई जुमला है, आखिर खत्म हो रहा है जाकर कि हाँ जी एक नामालूम कोई झिलमिला रहा था। तो ये वो, उस लिहाज से मैं तवील अफसाना हयातुल्लाह अंसारी का पढ़ा। ये माँ जो है, मतलब उसमें देखें कि क्या है, या हम इंग्लिश के शॉर्ट स्टोरीज अफसाने पढ़ते हैं, तो मैं गालबन फरज साहिबा मुझे बहुत मेच्योर लिखने वाली और मुफ्ता जिसे कहते हैं कि वो लग रही हैं, और गालबन मुझे नहीं मालूम कि कुछ किताबें या उनके अफसाने होंगे, लेकिन ये उसी तरह से है। जो मौजू है वो इश्क का, तो गालिब ने कहा कि इश्क पर जोर नहीं है, ये वो आतिश गालिब के लगाए न लगे और बुझाए न बने। तो वो इश्क की तो बहरहाल वो है, लेकिन बहुत तवालत और बेशुमार जुमले, लेकिन जहां पर उनकी खूबसूरतियां हैं वो कमाल है कि वो जुमला कि वो रोटियां पकाते पकाते खुद भी पक चुका था, बल्कि शायद जल चुका था, क्या कहने हैं। तो मैं बहरहाल इनको मुबारकबाद देता हूँ कि जिस तरह से इतना वो लिख लेती हैं, और लिखा उन्होंने, और उसके पढ़ना उनका कमाल है, मैं उसके लिए ऑल अप्रिशिएट। लेकिन उसका प्लॉट, मजमून और उसका वो सहारा बहुत पुराना, आज के जमाने की, आज की बात की जाती तो मैं, मेरे ख्याल में कोई होती। तो बहरहाल मुझे उनके अंदाज और उनका जो इतना धीमा, और वो उसके लिए सात सलाम, और बहुत ही खूबसूरत। लेकिन इसका प्लॉट, कहानी बहुत सारी, वो क्लीशे जब ट्राइड जिसे कहते हैं, तो वो सारा का सारा जैसे कोई बंदा पीछे चला जाए। जी ओके, ठीक है। सही है। हाँ, लहजा पता ही नहीं चला कि ये अफसाना इतना तवालत अख्तियार कर गया है। बाज सूरत में ये हो सकता था कि तवालत के बगैर भी अफसाना मौजू ऐसा था कि मुकम्मल हो जाता। तो मोहम्मद शफीक बात करेंगे अफसाने पर। जी जी, अस्सलाम वालेकुम। बहुत अच्छा लगा। जो ख़ास तौर पे, बेशक लबो लहजा तो वाकई बहुत खूबसूरत था। मैं चूंकि खुद भी उर्दू का उस्ताद हूँ और मुझे उर्दू नहीं आती, लेकिन आप जैसे साहिब इल्म और अहले ज़ुबान से सीखता ज़रूर हूँ और सीखने की कोशिश भी करता हूँ। जहाँ तक किरदारों का ताल्लुक है ना, जो मुझे यूं लगा कि शुरू में कुछ मतलब अजीब से महसूसात हुए मेरे। बहुत अरसे के बाद मैंने इतना लंबा अफसाना सुना। मुझे यूं लगा कि जैसे
पता नहीं मैं क्या सुन रहा हूँ, मुझे वो मैं रिलेट नहीं कर सका। एक कारी के तौर पे जो मैं स्क्रीन पे देख रहा था वो कुछ और था, और जो मोहतरमा पढ़ रही थी वो कुछ और था। बहुत जगहों के ऊपर मुझे वो डिस्क्रिपेंसी जो है ना वो नज़र आई, और ये मैं बहुत परेशान भी हुआ। मैं जितनी तवज्जो से सुन रहा था उतनी ही तवज्जो से मैं स्क्रीन को देख भी रहा था। तो एक तो इस चीज़ ने मेरे अंदर बहुत ज़्यादा इबहाम जो है ना वो पैदा किया। मे बी आगे की जो मैं बात करने लगा हूँ वो शायद उस इबहाम का ही नतीजा हो। खातून जो अनम साहिबा हैं, किरदार निगारी में शायद कुछ कसर रह गई। उनकी जो रवायती पन है आज के इस दौर के अंदर, उनका रवायती पन जो है उसकी वो समझ नहीं आती। और फिर मुझे अजीब सी मुनाफकत नजर आ रही है अनम के किरदार के अंदर, कि जिस तरह से वो जब वो बात करती है, और शायद ये मोहतरमा का लबो लहजा हो कि वो इतनी हमदर्दी और इतना प्यार और इतनी खूबसूरती के साथ एक ताल्लुक मुझे लगता है कि बन रहा है। मुझे शायद लगा कि पहले तंदूर वाले के साथ उसका कोई ताल्लुक बनने वाला है, बाय गॉड। अच्छा, बड़ी बहुत अजीब मेरी मतलब ना वो महसूसात और तासुरात हैं। अच्छा, फिर मुझे अजीब सी मुनाफकत नजर आई है अनम के अंदर, मतलब वो कहीं भी क्लैरिटी नहीं है वो फलसफे की स्टूडेंट लग रही है, या मुझे लग रहा है कि वो कोई बहुत ज्यादा एम्बिग्विटी फैलाने वाला एक कैरेक्टर है। अच्छा, इश्क के ऊपर गुफ्तगू हो रही है लड़कियों के दरमियान, और इतनी मतलब वो 2-4 जुमले हैं और उसके बाद मतलब बिल्कुल भी ना कोई मुझे सर पैर नहीं हाथ आया। और फिर आफ्ताब मतलब उसने, जी मेरी आवाज आ रही है आपको? जी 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 आ रही है। ओके, असल में कोई अपडेट्स आना शुरू हो गई हैं जूम के ऊपर, तो मैं समझा शायद मैं ऑडिबल नहीं रहा, सॉरी जी। अच्छा, मतलब अब जो अब भाई के साथ उसने कोई जिक्र ही नहीं किया, और उसको इतना वो यकीन दिला के गई है कि मैं तुम्हारी बात करूंगी। और फिर ये क्या मतलब, तंदूर वाला तो यूज टू हो चुका होता है ना, मतलब मुझे लगा कि जैसे बहुत कोई इब्तदाई चीजें करने वाली हैं। सॉरी टू से, मैं उस्तादी का अपनी का और उस्ताद होने का शायद नाजायज फायदा उठा रहा हूँ। मुझे यूं लगा कि अफसाने पे मेहनत नहीं की गई, किरदार निगारी के ऊपर बहुत मेहनत की जरूरत थी। और फिर एक जगह के ऊपर इन्होंने लिखा कि उस सराइकी लहजे की बात की, तो जो जुमला था वो तो बिल्कुल उर्दू था, और उसमें तो किसी किस्म का कोई सराइकी चीज नजर नहीं आ रही थी। तो इस तरह की बहुत सारी डिस्क्रिपेंसीज जो हैं, अगर मेरे पास इसकी हार्ड कॉपी और मुझे आधा घंटा 2 घंटे दें तो मैं उसको पिन पॉइंट कर सकता हूँ। सॉरी टू से, मुझे बहुत अजीब फीलिंग्स हुई हैं, मतलब मैं दिल बर्दाश्ता हुआ हूँ सुन के, सॉरी प्लीज। मैं थैंक यू। मतलब सही है। बहुत अजीब लगा ना। तनकीदी नशर नज़म में नज़म तनकीदी नशर नज़म जी जी तो मैं शायद तनकीदी नशिस्तों में बैठने वाला भी नहीं हूँ। मेरी शायद ये पहली नशिस्त है, और हो सकता है मैं कोई गुस्ताखी करूँ तो उसको माफ कर दिया जाए। नहीं नहीं, आपने बहुत अच्छी गुफ्तगू की है, हर एक तो का आप अपना इस पे अंदाज है, हर पूरा एक का करें। अपना हाँ, ख्याल है, ये और होती हर एक इसीलिए है। आदमी को अपनी बात कहने का हक है। तनकीदी नशर हर एक इसीलिए का। होती है, इसीलिए होती है। ठीक हाँ, ठीक इसीलिए। ठीक हो गया। अच्छा, जी जी, जुबान का, माशाल्लाह अच्छी गुफ्तगू की आपने। मैं चूंकि पढ़ाता हूँ ना जी, तो मैं बच्चों को बार बार ये कहता हूँ कि बेटा जब लिखते हो ना, तो इरादतन और शऊरी तौर पे कोशिश करो कि अंग्रेजी जुबान का कोई लफ्ज इस्तेमाल नहीं करना। तुम उर्दू लिख रहे हो। जो आ, हमारे तख्लीकार हैं, हमारे मुसन्निफीन हैं, असल उस्ताद तो हमारे वो हैं। तो मुझे बाज जगहों के ऊपर कुछ ऐसे लफ्ज नजर आए अंग्रेजी के जिनका उर्दू मुतबादल मौजूद है, लेकिन वो शायद कोई अंग्रेजी एनवायरनमेंट क्रिएट करना चाह रही थी, वहां पे वो भी नहीं हो सकी। क्योंकि जो फहम और फरासत के हवाले से बात है, फलसफे के हवाले से बात है, इश्क बहुत बड़ा मौजू है, बहुत बड़ा मौजू है। मतलब ये तो डरा देने वाला मौजू है, लेकिन उस मौजू को बिल्कुल जस्टिफाई नहीं किया गया, और कोई उसकी तफहीम की भी कोशिश नहीं की गई कि इसकी तफहीम हो जाए, पता ही चल जाए कि इश्क क्या होता है। अच्छा, और फिर बहुत अक्सर बातें जो हैं वो खुदा के साथ ही मंसूब कर दी गई हैं। तो ये जो एक
ان ایکشن ہے انم کے حوالے سے، کردار کے حوالے سے، وہ بنیادی طور پہ مجھے یوں لگا کہ جیسے انم کی جو انڈیسائسونیس ہے، وہ جب آپ روایت اور مڈرنٹی کے درمیان پھنس جاتے ہیں نا تو یہ رویے پیدا ہوتے ہیں، اور یہ بہت خطرناک رویہ ہے. اس سے انم کی اس انڈیسائسونیس کی وجہ سے تندور والا بھی متاثر ہوا ہے اور آفتاب بھی متاثر ہوا ہے. تو یہ ایک قیدی عورت کی کہانی ہے. ایک قید عورت جو ہوتی ہے نا، جب وہ اپنے جذبے کی بات نہیں کر پاتی، تو مجھے تو یہ اس طرح کا کریکٹر جو ہے نا وہ انم کی شخصیت کے اندر نظر آیا ہے، اور مجھے بالکل اپنے ہیروئن کے ساتھ کسی قسم کی کوئی ہمدردی پیدا نہیں ہو سکی. اور میں مطلب ایک جس کو کہتے ہیں نا انگمیٹک سچویشن میرے اندر کوئی کریٹ ہوئی ہے. میں لسنر کے طور پہ بات کر رہا ہوں، اور اس میں کوئی شک، لب و لہجہ واقعی بہت اچھا تھا، تلفظ تھینک یو. صحیح صحیح ہے. ناجیہ احمد بات کرنا چاہ رہی ہیں. ناجیہ احمد. بہت شکریہ صاحب صدر کی اجازت سے. واقعی افسانے میں بہت سی جگہوں پہ کنفیوژن تھا. جب آپ ایک ماضی کی بات کر رہے ہیں اور ایک دم سے آپ اس کو حال میں آ کر اپنی جو اس وقت کی فیلنگز ہوتی ہیں اس کو ماضی سے کنیکٹ کر رہے ہیں، وہاں پہ وہ کنیکشن اسٹیبلش نہیں ہو سکا. پہلی چیز. دوسری چیز ہے کہ جب ہم بار بار لہجے کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو بہت ساری جگہوں پہ ہم افسانے کو پڑھتے ہیں، ایک قاری کی حیثیت میں ہم افسانے کو پڑھ رہے ہیں. بہت کم یہ ہوتا ہے کہ ہمیں افسانہ سننے کو ملے اور سننے کے بعد ہم اس کے لہجے پر بھی بات کر سکیں. تو اگر ہم افسانے کو پڑھتے ہیں، ہمارے سامنے وہ لفظی شکل میں یا کتابی شکل میں کسی جگہ پہ پبلش ہو کے وہ آتا ہے تو ہم اس کو پڑھتے ہیں. اور پڑھنے میں جب میں اس کو پڑھ رہی تھی زوم کی اسکرین پہ، تو وہی بات جو پہلے بھی ہم نے ڈسکس کی، وہ کنیکشن، وہ امپیکٹ، وہ چیز، وہ کہیں پہ کوئی چیز مسنگ تھی. مجھے یہ لگا ہے، میرا اپنا ذاتی خیال ہے کہ جب ان کا میں سن رہی تھی افسانہ، تو جو کرداروں کی ٹرائنگل فرحت بیان کرنا چاہ رہی ہیں وہ ایک بہت پرانا موضوع ہے. فلسفی کی کلاس ہے، لڑکیوں کا ہاسٹل ہے، ایون کرداروں کے نام اگر ہم آفتاب اور سیمی کے نام لیں تو فوری طور پہ ذہن کے اندر راجا گیت کا نام آتا ہے، جو کہ بانو قدسیہ کا ایک بہت ہی مشہور ناول ہے. اور اس راجا گیت، جی راجا گیت میں بھی ایگزیکٹلی یہی ہاسٹل کا قصہ اور آفتاب کا نام، اور وہاں پہ ان کی جو دو مین کردار آفتاب اور سیمی تھے وہی نام تھے. تو ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے فرحت ظفر راجا گیت یا بانو قدسیہ کے ان کرداروں سے بہت زیادہ متاثر ہے. انہوں نے اس ٹرائنگل کو دوبارہ سے اپنے آئیڈیالوجی کے مطابق، اپنے نظریے کے مطابق کریٹ کرنے کی کوشش کی ہے، لیکن وہ اتنی کامیاب نہیں ہوئی کہ وہ کہنا کیا چاہتی ہیں، ان کا مقصد کیا تھا اس کہانی کو لکھنے کا، وہ کس چیز کے اوپر ان کا امفیسائز تھا، ان کی کہانی افسانے کا سینٹرل آئیڈیا کیا تھا، میں وہاں تک نہیں پہنچ سکی، بہت معذرت کے ساتھ. نہیں، اس میں معذرت کی کوئی بات نہیں ہے. تنقیدی نشست اسی لیے ہوتی ہے کہ ہم تخلیق کار معذرت کو کی کوئی ضرورت نہیں ہے. آپ وہ بیان کریں جو آپ سمجھا ہے آپ نے. نہیں، مجھے یہی سمجھ میں آیا کہ وہ متاثر تو لگ رہی ہیں راجا گیت سے، لیکن وہ ہمیں بتا نہیں سکیں کہ وہ کہنا کیا چاہتی ہیں، وہ کامیاب نہیں ہو سکی اس چیز میں نا. صحیح ٹھیک ہے. صحیح. ٹھیک ہے. وفا صاحب، میرے خیال میں طویل افسانہ لکھنا بھی ایک وہ ہے کہ بعض دفعہ ہر ایک کا وہ مطلب وہ نہیں ہوتا کہ پھر نبھا نہیں پاتے. طویل افسانے لکھے گئے ہیں لیکن نبھانے کی مسئلہ ہوتا ہے. جی ہاں جی، کوئی اور بات کرے گا؟ مسعود قمر صاحب آپ بتائیے. میرے خیال سے جو میں نے باتیں کہنی تھی نا، تو شفیق صاحب نے اور ناجیہ نے ذرا اس کو مختلف انداز میں کہا ہے. اصل میں شاید یہ تھوڑا سا اس میں نے دیکھی، میں پڑھ بھی رہا تھا ساتھ ساتھ جب یہ سنا رہی تھی، تو اس میں بہت سے لفظوں سے، پیروں سے اس کو بچایا جا سکتا تھا. وہ جو ایک دیکھیں، لکھنے والے کے لیے ایک بہت ضروری ہوتا ہے لکھنے سے پہلے کہ میں نے کیا کیا نہیں لکھنا. یہ نہیں ضروری ہوتا کہ میں نے کیا کیا لکھنا ہے، سب سے پہلے ہوتا ہے کہ میں نے کیا کیا نہیں لکھنا، اس سے میں نے اس کو کیسے بچانا ہے اس چیز سے. تو اس پہ اگر یہ ذرا دوبارہ نظر ثانی اس پہ کر لیں تو شاید یہ ایک ٹھیک ہے، تھاٹ پرانا ہے، لیکن اس کو اگر آپ کسی نئے انداز میں نئے طریقے سے پیش کریں
تو بہت اچھا ہے یہ ان کا جو خیر وہ لہجے کی تو سب نے بات کیا وہ ہے بھی ان کا ایسا ہی ہے یہ ایسے کرانے سے ان کا تعلق ہے تو لیکن بہرحال ٹھیک ہے میرے خیال ان کو ذرا تھوڑی سی نظر ثانی کر لیں دیکھیے میں یہی کہنا چاہ رہی ہوں کہ افسانہ جو ہے وہ طوالت اختیار کر گیا اس لیے ہم اس کو بہت سے پہلو سے ہی کہہ رہے ہیں کہ لیکن جو ایک موضوع ہے اس میں اگر وہ فرحت ظفر اس کو تنور والے جو ہے اس میں فوکس رکھ کر کے مختصر رکھتی تو جو بات میں نے شروع میں کہی تھی کہ وہ کہتا ہے کہ معمولی باتیں رہ جاتی ہیں تو اس میں یہی بات آ رہی ہے کہ جو افسانے کا عنوان ہے عشق اور رزق یعنی کہ ایک ہی مرحلے سے دونوں گزر رہے ہیں دونوں ایک ہی عطاب سے گزر رہے ہیں اور بھوک عشقی بھی ہے اور رزق بھی ہے تو اس میں یہ افسانہ اور بہتر ہو جائے گا اگر اس کو تھوڑا مختصر کر کے اس میں اور تھوڑا امینڈمنٹ کر کے الگ کر کے اس میں ایڈٹ کریں کہ اس کو تنور والے کو تھوڑا فوکس کر کے بہت سی چیزیں حذف کر دیں ہٹا دیں میرا نہیں خیال ہے اسے بھائی کا تذکرہ کرنا کوئی ضروری ہے کیونکہ بھائی کے کردار کو بہت زیادہ وہ نہیں ہے تو میں سمجھتی ہوں کہ افسانہ بہت اور فائن ہو سکتا ہے اگر اس میں اس کو انم اور تنور والے کے حد تک ہی رکھا جائے جی میں ایک جی عرض میں کرنا کچھ عرض کر سکتا ہوں صاحب صدر کی اجازت اگر ہو جی گورکی کا ایک جملہ ہے کہ جہاں بھوک اور افلاس ہوتا ہے وہاں عشق کا راج ہوتا ہے واہ واہ یہ عشق وہ نہیں ہے جو حقیقی عشق ہے یا جو مطلب جس معنوں میں جو سلیسشل میننگ ہے یا صوفیانہ میننگ ہے میں اس میننگ کی بات نہیں کر رہا ایک کنیکشن رزق کا اور عشق کا بنتا ہے اور بہت اچھا بنتا ہے یہ اس کو بنایا جا سکتا تھا اگر بہت خوبصورت محترمہ نے بات کی ابھی کہ اگر آفتاب کی بجائے صرف تندور والے کے ساتھ ہی تعلق رہتا ٹھیک ہے نا یہ ایک چھوٹا سا جملہ تھا جو میں نے جی شکریہ اور کوئی دوست جی میں گزارش کر سکتا ہوں جی میری آواز آ رہی جی آ رہی اچھا میرا جو اس افسانے پہ تجزیہ ہے وہ موضوعات کے حوالے سے ہے ہم شاعری میں بھی دیکھتے ہیں ناولز میں بھی دیکھتے ہیں شارٹ سٹوریز میں بھی دیکھتے ہیں تو ہمارے موضوعات جو ہیں نا وہی گھسے پٹے وہی عشق وہی رزق وہی عشق مجازی وہی عشق حقیقی یہ بس وہ کوئی روحانیت کی چورن جو دے گئے ہیں نا یہ اشفاق احمد بانو قدسیہ شفسیہ والے لوگ یہ اسی کو ہی چینج چونج کر کے ادھر ادھر مروڑ مراڑ کے ہم اس کو دوبارہ سے تخلیق کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اب مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ہمارے اردو ادب میں رینیسانس کب آئے گا کب ہم وہ یہ پری ڈٹرمنزم فیٹزم ہونا تو وہی ہے جو خدا نے چاہنا ہے تم کیا کر سکتے ہو رزق کہاں سے آنا ہے عشق کس نے کرنا ہے بھئی what is this عشق and what is this risk اب آپ لوگ 14ویں 15ویں صدی میں مغرب میں رینیسانس آ چکا تھا where they shifted their focus from God to man اور انہوں نے اپنی ساری رسپانسبلٹی جو ہے وہ انسان کو دی ہے انسان کو اختیار دیا ہے کہ وہ اپنے مستقبل حال زندگی کے بارے میں خود سوچ کے ڈیسائیڈ کرے لیکن افسوس یہ ہے کہ ہمارے جتنے بھی لکھاری ہیں وہ پہلے کوئی نہ کوئی روحانیت کی اینک لگاتے ہیں اور پھر وہ لکھنا شروع کرتے ہیں بھائی آپ why don't you make your short story psychological آپ سائیکولوجیکل ٹروتھ کے کیوں قائل نہیں ہیں
آپ انسان کی جو اپنی سوچ ہے، انسان کا جو اپنا رویہ ہے، انسان کی جو اپنا ایکٹ ہے، آپ اس کے قائل کیوں نہیں؟ کیوں کہیں نہ کہیں گھما پھرا کر ہم اس چیز کو سیل کرنے کی کوشش کرتے ہیں جو ہاتھوں ہاتھ بکتی؟ اب خدا کے لیے یہ روحانیت، یہ عشق اور یہ رزق اور یہ محبت اور یہ بڑے اوور ورکڈ ٹاپکس ہو چکے ہیں. دنیا بہت آگے نکل چکی ہے. اب زمانہ ہے سائیکولوجیکل ٹروتھس کا. اب آپ انسان کی آپ وہ پوسٹ ماڈرنزم پڑھیں، اسٹریم آف کانشیسنیس سے بھی بات آگے. اب تو پوسٹ ماڈرن ورلڈ آ چکا ہے جس میں انسان کی نفسیات کو کریدا جا رہا ہے اور اس میں چھپے جو راز ہیں اس کو ادب کی زینت بنایا جا رہا ہے. لیکن ہمارے ہاں ابھی بھی آپ کو وہی کچھ ملے گا. ڈرامے میں چلے جائیں یا ناول میں آپ کو نمرہ احمد اور عمیرہ احمد. پہلے یہ تھا کہ لڑکی صرف جو ہے وہ مسلے پہ ہی بیٹھتی تھی. اب تھوڑا ماڈرن عشق آ گیا ہے. وہ مسلے پہ بیٹھ کے نمازیں بھی پڑھتی ہے، ساتھ کسی خالہ اور پھپھو کے بیٹے کے ساتھ اس کا عشق بھی چل رہا ہوتا ہے. اور جناب وہ اس نے ایک نیا چورن پیش کیا ہے کہ اب یہ ماڈرن ورلڈ میں چلیں روحانیت میں تھوڑا سا عشق بھی جو ہے وہ شامل کر دیں. وہ روحانی آپ کی آواز نہیں آ رہی. میرا خیال ہے ان کی بات کافی حد تک مکمل ہو گئی ہے. کسی اور کو بھی ٹھیک ہے. جی ہاں، کوئی اور بات کرنا چاہے گا؟ نہیں تو پھر ہم صدر صاحب کی طرف چلیں. ایک شعر سنانا چاہوں گا. سنا دیجیے. مکمل بات پر کیا بات ہوگی، مکمل بات پر کیا بات ہوگی، ادھوری بات کا چرچا رہے گا. یعنی سم تھنگ شوڈ بی لیفٹ ان سیڈ، لیکن بس وہ جو تھا اب اس پہ مزید کیا بات ہو. ٹھیک ہے. وفا صاحب آپ اپنے گفتگو کیجیے. جی، آپ سب لوگوں نے سوری باتیں کی ہیں اور افسانے کے جو بھی محاسن یا عیوب تھے ان کے تک پہنچنے کی کوشش کی ہے. یہ ایک سادہ سی محبت کی کہانی تھی جس کو لفظوں کے ملبے میں دبا دیا گیا. کہیں کہیں لگتا ہے کہ یہ علامت نگاری کر رہی ہیں، کہیں کہیں لگتا ہے یہ کہانی کی طرف پلٹ رہی ہیں. تو دونوں چیزیں اس ملبے میں سے تھوڑا اپنا سر تو نکالتی ہیں، لیکن کوئی بھی چیز واقعی مکمل نہیں ہو سکی ہے اس میں. اور یہ ایک کمزور افسانہ ہے اپنے کنٹینٹ کے لحاظ سے بھی. اور جہاں تک اس کو پڑھنے کا تعلق ہے، نجم نے بات کی اس پر اور ناجیہ نے اس کا خوب جواب دیا کہ یہ افسانہ وہ ہر جگہ جا کے سنا تو نہیں سکیں گی، پڑھنا ہی پڑے گا قاری کو. اور میرا خیال ہے اگر یہ صفحات پہ ہمارے سامنے ہو تو مشکل ہو جائے گا پڑھنا. اس میں اس طرح کی دلچسپی پیدا نہیں ہو گئی. اور کہانی جو ہے اس کی، اس میں گیپ آتے ہیں. کہیں پہ وہ اپنے ہاسٹل کی بات کرتے ہوئے اچانک جامن کا کردار آ جاتا ہے اور اچانک اپنے عشق کی بات کرتی ہے وہ کریکٹر جو ہے نا. تو یہ دونوں چیزیں جو ہیں وہ ادھوری رہ گئی. اور یہ بھی گفتگو ہوئی کہ عشق اور رزق کے موضوعات پر اتنا کچھ لکھا جا چکا ہے، نہ صرف افسانوی ادب میں بلکہ تنقیدی ادب میں بھی، روحانی ادب میں بھی. تو اس سے بھی میرا خیال ہے انہوں نے کوئی زیادہ فائدہ نہیں اٹھایا. اور جو کم از کم جو ہماری اردو میں لکھا گیا ہے وہ تو کم از کم ہمارے سامنے ہونا چاہیے کہ کیا لکھا جا چکا ہے اس پہ اور ہمارا افسانہ کس نہج پر. اس میں مجھے کوئی وہ آج کے دور کا آدمی یا آج کے دور کے آدمی کے مسائل نظر نہیں آئے. اور جو مسائل نظر بھی آئے ہیں، عشق اور رزق کے جو موضوعات ہیں وہ ابھی بات کی ہے شفیق صاحب نے، ان کو کنفیوز کر دیا.
اور روحانیت کا واقعی ایک ایسا چورن دے دیا گیا ہے جو ابھی تک بازار میں بک رہا ہے۔ یہ مثالیں بھی دیں انہوں نے آج کے جو ناولسٹ کی اور افسانہ نگاروں کی۔ تو میرا خیال ہے کہ اس کو ری رائٹ کرنے کی بجائے ایک نئے طریقے سے سوچ، اس کو اگر وہ بھول جائیں تو پھر ان کو پتا چلے گا کہ ان کو کیا نہیں لکھنا ہے، جس طرح سے مسعود قمر صاحب نے بات کی، اور کیا لکھنا، یا جس طرح سے یہ بات کسی نے کہی تھی کہ یہ نہیں ضروری کہ آپ نے کیا پڑھنا ہے، آپ نے کیا نہیں پڑھنا یہ بہت ضروری۔ تو اس کی کمی مجھے اب مجھے نہیں پتا کہ ان کا مطالعہ کتنا ہے، لیکن اس افسانے کو یا اس تحریر کو میں سامنے رکھوں تو مجھے لگتا ہے کہ وہ بھی جو افسانے ہم سنا کرتے تھے یا پڑھا کرتے تھے حور اور زیب النساء ٹائپ رسالوں میں، اس سے آگے بڑھ کر کہیں نہیں گیا۔ اس میں لفظوں کا اتنا بے تحاشا استعمال کیا گیا ہے کہ وہ بے معنی ہو کر رہ گیا ہے، اور گیپ ہے ہر اس میں کہیں کہیں دلچسپی ضرور پیدا ہوتی ہے۔ یعنی میری دلچسپی یہ ضرور پیدا ہوئی کہ انہوں نے چوکیداروں، آفتاب اور جامن کے کردار کے علاوہ کہانی کو بھی ایک کردار بنانے کی کوشش کی، لیکن اس کو بھی ادھورا چھوڑ دیا۔ پھر در و دیوار اور ہاسٹل کے کمرے کو بھی ایک کردار بنانے کی کوشش کی، جس سے وہ گفتگو کرتی ہے، اس کا جو مین کریکٹر ہے سب وہ بھی ادھورا رہ گیا۔ اور عشق اور رزق پر تو بات ہو ہی نہیں سکی ہے۔ مجھے اس کے جو عنوان تھا اس سے لگتا تھا کہ یہ کوئی بہت گہرا اور نفسیاتی افسانہ ہوگا، یا اس مسئلے پہ کوئی ایسی گفتگو، تو ان دونوں عشق اور رزق کی بھی اس طرح سے گفتگو نہیں ہو سکی کہ وہ کیا کہنا چاہتی ہیں، تو کنفیوز ہے۔ تو آخر پہ وہی ایک جو عشق میں ناکام لوگوں کا ایک آتا ہے کہ ان کی آنکھوں میں آنسو جل ملاتے ہیں، اس کے علاوہ یعنی کوئی اس کا کنکریٹ اینڈ بھی نہیں ہو سکا، یعنی اس کا پلاٹ جو ہے وہ انتہائی کمزور۔ تو میں فرد ظفر صاحبہ سے یہی التماس کر سکتا ہوں کہ بھی اس افسانے کو ایک طرف رکھ کر اس چیز پر غور کریں جو وہ لکھنا چاہتی تھیں اور نہیں لکھ سکی۔ وہ کیا عوامل تھے؟ آج کی گفتگو کے تناظر میں میرا خیال ہے اگر وہ سمجھنے کی کوشش کریں گی تو وہ آسان ہو جائے گا۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ علامت پر بھی وہ اگر علامتی افسانہ لکھنا چاہیں تو اس کی بھی ان میں ایبلٹی موجود ہے، اگر وہ کہانی کی طرف لوٹنا چاہیں اس کی بھی ایبلٹی موجود ہے، لیکن اس کے بارے میں ان کا مشاہدہ یا ان کا مطالعہ یا ان کی جو افسانہ نگار کے اندر جو ارج ہوتی ہے کسی بھی جذبے کو پالش کرنے کی، وہ ابھی کم ہے۔ اس پر ان کو توجہ کرنے کی بہت ضرورت ہے۔ اور یہ جو ماڈرن افسانہ ہے، یعنی اگر ہم دوسری زبانوں میں بھی افسانہ کی بات کریں تو یہ کہیں بھی وہاں نظر نہیں آتا، بلکہ اردو افسانے کے مقابلے میں بھی ہمیں اس طرح سے نظر نہیں آ رہا۔ بہرحال ایک کوشش ہے جس کو ہم اپریشیٹ کر سکتے ہیں اور ان کو یہ مشورہ دے سکتے ہیں کہ وہ ری رائٹ کرنے کا بھی اس میں سوال نہیں پیدا ہوتا ہے، اس کو کتنا ری رائٹ کیا جا سکے گا، البتہ اس کا جو فوکل پوائنٹ اس پہ وہ خود غور کریں گی تو شاید وہ اس کو کسی اور طرح سے لکھ سکے۔ میری یہی گزارشات ہے، باقی سب نے بہت عمدہ ہر پہلو سے گفتگو کی ہے اور بغیر رعایت کے گفتگو کی ہے، اور آج کی جو تنقیدی نشست ہے اس کا مقصد یہی تھا اور وہ پورا ہوا ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ بہت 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 شکریہ چراغ ہمیش کی آج کی تنقیدی نشست اس لحاظ سے بڑی بھرپور رہی ہے کہ نظم اور افسانے پہ کافی گفتگو ہوئی ہے، اور ایک مشترکہ جو بات دونوں تخلیقات کی ایک موضوع جو ہے وہ تو وہی ایک پرانا موضوع ہے، لیکن اس کو نبھایا کیسے جائے یہ بات بھی تخلیقار کو دیکھنی چاہیے۔ مقصود وفا صاحب نے جو ایک مشورہ دیا ہے کہ اس کو کچھ اور انداز سے لکھ لیا جائے، اس میں ایڈیٹنگ کی بھی کیا گنجائش ہوگی، بہرحال۔ تو آج کی نشست اختتام کو پہنچ رہی ہے، اور میں شکریہ کے لیے جناب مسعود قمر صاحب سے درخواست کروں گی
کہ وہ اس رسمی نشست کا اختتام کا اعلان کریں. مسعود صاحب کہاں ہیں؟ مسعود صاحب آپ اپنا مائک ہاں کھول لیں. جی ہو گیا جی. بہت سب سے پہلے تو میں فرحت ظفر صاحبہ اور اپنا شائستہ کوثر صاحبہ کا بہت بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اپنی تخلیقات ہمارے اس تنظیم میں تنقید کے لیے پیش کی. شائستہ کوثر بھی آتی رہتی ہیں اور فرحت ظفر صاحبہ بھی آتی رہتی ہیں ہمارے اجلاسوں میں. تو بہت انہوں نے آج ان پہ تفصیل. ہمارے یہاں کچھ نئے احباب آئے جس میں شفیق صاحب ہیں، جیسے میں نے آپ کو تعارف کرایا ہے ان کا، تو وہ بھی ہمارے لیے بہت، میں ان کا شکر گزار ہوں بہت. اور پھر ارتقاء صاحب آئے ہیں اور بھی تمام لوگ تشریف لائے. تو جن لوگوں نے اس پہ گفتگو کی ہے ان دونوں تخلیقات پہ، اور جن لوگوں نے اس کو صرف پڑھا ہے، تو میں ان سب کا ایک بار میں خصوصی طور پر اپنے آج کی نشست کے صدر مقصود وفا کا شکر گزار ہوں میرا کہ کیا شکریہ ادا کرنا آپ یہ کی جب بھی ان محبت کو ہے. کہا جاتا ہے یہ تشریف لے آتے ہیں. میں ان کا بہت شکر گزار ہوں. اور پھر ناجیہ صاحبہ کا، ناجیہ صاحبہ آج کل بہت مصروف ان کی ہے، ورکنگ کا مسئلہ یہ آج وہ تھوڑا سا ان کو دیر بھی ہوگی اس لیے، لیکن وہ جس محبت سے ہمارے ساتھ یہ تعاون کرتی ہیں، اس کی ساری ریکارڈنگ کرنا اور یہ، تو ان کا بہت. اور پھر انجلا کے بغیر تو پھر اجلاس ہو ہی نہیں نہ سکتا، جو جیسے ماشاء اللہ انجلا یہ نظامت بہت کرتی ہیں. تو یہ ان کا سب سے کمال یہ ہوتا ہے کہ جب یہ نظم پہ دوسروں سے یا افسانے پہ بات کرنے کے لیے کہتی ہیں، تو وقفے وقفے میں یہ نظم اس تخلیق پہ خود بھی بہت جو ہے نا وہ اس کا مقصد اور اس پہ تفصیل سے گفتگو کرتی رہتی. میں تمام حضرات کا بہت بہت شکر گزار ہوں. اس کے ساتھ ہی آج کی نشست کا اختتام کا اعلان کیا. تھینک یو. بہت شکریہ شکریہ. اچھا اگلے سیٹرڈے کو ہم بزم ہمیش رکھیں گے. اگلے سیٹرڈے کو ہم بزم ہمیش رکھیں گے، جس میں تخلیق کار جو ہے وہ اپنی جو ہمارے مقتبہ سے یہ ایک لحاظ سے اس طرح کی ہوگی کہ اگر کوئی اپنی نظم یا غزل یا افسانہ سنانا چاہتا ہے تو وہ آئے، اور ایک ملی جلی سی وہ ہوگی کہ سب بیٹھے، خاص کر کے وہ لوگ جو ہمارے وہاں ہمارے ساتھ ہوتے ہیں لیکن ان کو بہت کم سنانے کا موقع ملتا ہے. تو بزم ہمیشہ اس لیے ہے کہ آئیں بیٹھیں، اور اس سے اس کا ایک فائدہ یہ ہوتا ہے کہ پھر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کیا کیا لکھا جا رہا ہے اور ہم آگے کون سی چیزیں سلیکٹ کر سکتے ہیں. تو لیکن جن آدمیوں نے افسانہ پڑھنا ہو جس کسی نے، ان سے میری ایک درخواست ہے، کیونکہ یہاں بہت سے شاعر اپنی نظمیں بھی سنا رہے ہوں گے، غزلیں بھی، تو جو افسانہ ہے وہ زیادہ سے زیادہ 3 صفحے سے زیادہ طویل نہ ہو، تاکہ پھر وہ جو ہے نا محفل کو، ورنہ اگر کوئی افسانے طویل ہو گئے تو آپ کو پتا پھر وہ شعروں کی نشست جو ہوتی ہے اس میں سب کو دینا ہوتا ہے، موقع دینا ہوتا ہے، تو اس وجہ سے وہ ذرا طویل نہ ہو بس. ٹھیک صحیح. تو یہ ہے صورتحال. اب اجازت ہے تمام دوستوں کو، اگلے ہفتے انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے تمام سے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ.